اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلهي جماعتوں کی یہ نشانی ہے کہ وہ ہر وقت اس کوشش میں ہوتی ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کیا جائے اور کس طرح اس کی خوشنودی حاصل کی جائے اور اللہ تعالیٰ کی جماعت میں شامل ہونے والے اس کے پیار کو حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے ہر شخص کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہر وقت ان باتوں کی تلاش میں رہے جو اللہ تعالیٰ کو عزیز ہیں تاکہ اس کا قرب اور پیار حاصل کیا جا سکے تو ہمیں اس زمانے کے امام نے جس کو قرآن کریم کا صحیح فہم عطا ہوا اور جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی صحیح سمجھ کو صحیح طور پہ سمجھا اور اس طرف توجہ دلائی اور بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کیا ہیں اور ان پر کس طرح عمل کیا جائے کہ انجام بخیر ہو اور بڑے درد سے اپنی جماعت کو یہ بتایا یہ نصیحت فرمائی کہ تم لوگ یہ نہ سمجھو کہ اس دنیا میں آنے کا مقصد صرف اس دنیا کی لہو و لعب سے دل لگانا ہے اور اس دنیا کی مادی چیزوں کا حصول ہے ہی صرف تمہارا مقصد ہو نہیں بلکہ یہ چیزیں تمہیں آزمانے کے لیے پیدا کی گئی ہیں تاکہ پتہ چلے کہ مومن اور غیر مومن میں فرق کیا ہے مومن اگر ان چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس صرف اس حد تک جو اس کی زندگی کے لیے ضروری ہیں وہ چیزیں یہ چیزیں اگر حاصل کرتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک اس معاشرے میں ہر ایک کو مختلف صلاحیتیں دی ہیں اور ہر ایک اور پھر اشرف المخلوقات بنایا ہے اس کی ضروریات بھی مختلف رکھی ہیں باقی مخلوق کی نسبت تو ان صلاحیتوں کی وجہ سے ہر ایک کا اپنا اپنا ایک شعبہ ہے ایک کام ہے کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے تو فرمایا تو تم جو یہ چیزیں حاصل کرتے ہو تو یہ خیال رکھو کہ جن کو ان چیزوں کی فراوانی ہو جو امیر ہیں وہ اپنے دوسرے بھائیوں کا بھی خیال رکھیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے حقوق بھی ادا ہوں اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنے کے ساتھ ساتھ تو فرمایا کہ مومن کو ہمیشہ دو باتوں کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت اور دوسرے اس کی مخلوق سے ہمدردی اگر یہ دو باتیں تمہارے میں پیدا ہو گئیں تو سمجھو
کہ تم نے اپنے مقصد حیات کو پا لیا اور اس لحاظ سے تم اپنے اچھے انجام کی طرف قدم اٹھانے والوں میں شمار کیے جاؤ گے. اور ایسے لوگوں کو خدا تعالیٰ پھر ضائع نہیں کرتا بلکہ اپنے مقربین میں شمار کرتا ہے, جگہ دیتا ہے اور مرنے کے بعد دائمی جنتوں کا وارث ٹھہراتا ہے. ہمیں عبادت اور مخلوق کی ہمدردی کے بارے میں تو پتہ چل گیا, بہت سارے حقوق بھی ہیں اور عبادت کس طرح سیکھی جائے کہ یہ یہ ہیں, مختلف اوقات میں ہم سنتے رہے ہیں تاکہ ان کو ادا کرو تاکہ معاشرے سے شیطان کے جو ولغلانے کے طریقے ہیں, حملے ہیں, ان سے بچا جا سکے, ان کو ختم کیا جا سکے. کیونکہ شیطان نے تو برائیوں کو اس قدر خوبصورت کر کے دکھا دیا ہے آج کل کے معاشرے میں کہ ان نیکیوں پر چلنا بہت مشکل نظر آتا ہے. مشکلات سے بچتے ہوئے نیکیوں کے اختیار کرنے کے کئی طریقے ہیں جن پر چل کر ان نیکیوں کو اختیار کرنے کی توفیق ملتی ہے. جہاں شیطان مختلف رستوں سے بہکاتا ہے وہاں اللہ کے پیارے بھی, رہنمائی کرنے والے بھی ہمیں رستے بتاتے رہتے ہیں تاکہ انسان انجام بخیر کی طرف سفر کرتا رہے اور اللہ تعالیٰ کی جنتوں کے وارث ٹھہرے. اور ایسی صورت پیدا ہو جائے, ایسا وقت آ جائے کہ اللہ تعالیٰ کہے کہ فدخلی فی عبادی وادخلی جنتی. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں وہ طریقے بتائے ہیں جن کو میں یہاں تھوڑا بیان کروں گا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں ہی, اور اکثر میں نے وہی اقتباس لیے ہیں جو 1904 کے جلسہ سالانہ کی آخری تقریر میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے فرمائے. آپ فرماتے ہیں, میری طرف سے اپنی جماعت کو بار بار وہی نصیحت ہے جو میں پہلے بھی کئی دفعہ کر چکا ہوں کہ عمر چونکہ تھوڑی اور عظیم الشان کام درپیش ہے, اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ خاتمہ بالخیر ہو جاوے. خاتمہ بالخیر ایسا امر ہے کہ اس کی راہ میں بہت سے کانٹے ہیں. جب انسان دنیا میں آتا ہے تو کچھ زمانہ اس کا بیہوشی میں گزر جاتا ہے. یہ بیہوشی کا زمانہ وہ ہے جبکہ وہ بچہ ہوتا ہے اور اس کو دنیا اور اس کے حالات سے کوئی خبر نہیں ہوتی. اس کے بعد جب ہوش سنبھالتا ہے تو ایک ایسا زمانہ آتا ہے کہ وہ بیہوشی تو نہیں ہوتی جو بچپن میں تھی, لیکن جوانی کی ایک مستی ہوتی ہے جو اس ہوش کے دنوں میں بھی بیہوشی پیدا کر دیتی ہے, اور کچھ ایسا از خود رفتہ ہو جاتا ہے کہ نفس ہمارا غالب آ جاتا ہے. پھر فرمایا کہ اس کے بعد تیسرا زمانہ آتا ہے کہ علم کے بعد پھر لا علمی آ جاتی ہے اور حواس میں اور دوسرے قوا میں فطور آنے لگتا ہے. یہ پیرانہ سالی کا زمانہ ہے, یعنی بڑھاپے کا زمانہ ہے. بہت سے لوگ اس زمانے میں بالکل حواس باختہ ہو جاتے ہیں اور قوا بیکار ہو جاتے ہیں. اکثر لوگوں میں جنون کا مادہ پیدا ہو جاتا ہے. ایسے بہت سے خاندان ہیں کہ ان میں 60 یا 70 سال کے بعد انسان کے حواس میں فطور آ جاتا ہے. غرض اگر ایسا نہ بھی ہو تو بھی قوا کی کمزوری اور طاقتوں کے ضائع ہو جانے سے انسان ہوش میں بے ہوش ہوتا ہے اور ضعف و تکاہل اپنا اثر کرنے لگتا ہے. انسان کی عمر کی تقسیم انہی تین زمانوں پر ہے اور یہ تینوں ہی خطرات اور مشکلات میں ہیں. پس اندازہ کرو کہ خاتمہ بالخیر کے لیے کس قدر مشکل مرحلہ ہے. تو اس میں آپ نے انسان کے تین زمانوں کا ذکر فرمایا ہے, عمر کے تین دوروں کا ذکر فرمایا ہے انسانی عمر کے, کہ پہلا وقت یا دور وہ ہوتا ہے جب انسان پیدائش کے بعد سے بچپنے کی عمر تک رہتا ہے, جس میں کسی بات کا اس طرح گہرائی میں جا کر علم نہیں ہوتا کیونکہ ذہن بھی ابھی تک اچھے برے کی تمیز کرنے کی اور نیکی بدی میں فرق کرنے کے قابل نہیں ہوا ہوتا. پھر اس کے بعد جوانی کا زمانہ آتا ہے, اس میں قدم رکھتے ہی تو نوجوانوں میں یہ احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم آزاد ہیں اور جو مرضی چاہے کریں. یہاں یورپ میں بھی خاص طور پر
teenagers جنہیں کہتے ہیں اپنے آپ کو ہر چیز سے بالا مخلوق سمجھنے لگ جاتے ہیں اس عمر کو پہنچتے ہی. چنانچہ ان کی انہی بہودگیوں کی وجہ سے آج کل اخباروں میں بھی آ رہا ہے کہ ان کے متعلق قانون بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو یعنی پہلے معاشرے نے تو اس معاشرے میں خود ہی ان کو چھٹی دی, معاشرے نے ان کو آپے سے باہر کر دیا اور نفس ہمارا کو کھلی چھٹی مل گئی, یعنی وہ حصہ ختم ہو گئی جن سے بنیادی اخلاق کا علم ہو, جس کی وجہ سے برائی اور اخلاق سوز حرکتیں غالب آنے لگ گئیں. جب یہ حصہ ختم ہو جائے تو پھر کوئی پتہ نہیں لگتا کہ اخلاق کیا ہیں, بدی کیا ہے, برائی کیا ہے. اور جب یہ عادتیں پکی ہو جائیں تو پھر جتنا مرضی دور لگا لیں کم از کم ناممکن نہیں تو مشکل ضرور ہوتا ہے, کسی نہ کسی رنگ میں یہ برائیاں موجود رہتی ہیں پھر, سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہو. اور کیونکہ ہمارے بچے بھی یہیں اسی معاشرے میں رہ رہے ہیں اور معاشرے کی ان برائیوں کے سیلاب میں وہ بھی بہہ جاتے ہیں بعض دفعہ, چاہے چند ایک ہی ہوں, لیکن چند ایک بھی کیوں ہوں, اور صرف ابتدائی نوجوانی کی عمر کے لڑکے نہیں بلکہ اچھے بھلے بعض دفعہ شادی شدہ بھی ان برائیوں میں پڑ جاتے ہیں جن کے بچے بھی ہوتے ہیں, اور بجائے ان کے حقوق ادا کرنے کے, بچوں کے حقوق ادا کرنے کے, اپنی رقمیں شراب اور جوئے اور دوسری برائیوں اور نشوں وغیرہ میں ضائع کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے متعلق فرمایا کہ ان لوگوں نے بھی اپنی زندگی کا مقصد ضائع کر دیا. پھر تیسری قسم کے لوگ ہیں جو بڑھاپے میں داخل ہو گئے اور بعض کو خیال بھی آ بھی گیا کہ چلو اب اس عمر میں آ رہے ہیں نیکیاں کر لیں, تو فرمایا کہ اعصاب اتنے کمزور ہو چکے ہوتے ہیں کہ اب وہ اس قابل ہی نہیں رہتے کہ نیکیوں کے وہ اعلیٰ معیار قائم کر سکیں جن کی جوانی میں توفیق مل سکتی ہے. تو اس طرح زندگی یوں ہی بے مقصد گزر گئی, آخر کو وفات کا وقت آ گیا. تو فرمایا کہ بچہ تو پھر بڑوں کی نقل کر لیتا ہے, بعض دفعہ نقل میں دیکھا دیکھی نماز وغیرہ پڑھ لیتا ہے, لیکن جب انسان بوڑھا ہو جائے تو اس سے بھی جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اسے یہ ثابت ہوا کہ بچپن اور بڑھاپے کے زمانے یا عمر کے یہ حصے جو ہیں ایسے ہیں جن میں انسان کی پیدائش کے اعلیٰ مقاصد حاصل نہیں ہو سکتے, اس لیے صرف جوانی کا زمانہ رہ جاتا ہے. اگر اس وقت کو بھی صحیح طور پر استعمال کیا جائے تو پھر انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت کے بھی اعلیٰ معیار قائم کر سکتا ہے اور بندوں کے حقوق کے بھی اعلیٰ معیار قائم کر سکتا ہے, ادا کرنے کے بھی اعلیٰ معیار قائم کر سکتا ہے. بس اگر تم نے اپنی دنیا و عاقبت سنوارنی ہے, اللہ تعالیٰ کے بندوں میں شمار ہونا ہے, اپنی نسلوں کو نیکیوں پر قائم رہنے کی ضمانت حاصل کرنی ہے, تو جوانی کی عمر سے لے کر بڑھاپے کی عمر تک پہنچنے سے پہلے پہلے اپنے خدا کے دیے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی کوشش کرو. آپ فرماتے ہیں کہ پھر ایک ہی زمانہ ہے جو ان دونوں کے بیچ کا زمانہ ہے, یعنی شباب کا, جب انسان کوئی کام کر سکتا ہے, کیونکہ اس وقت کوا میں نشو و نما ہوتا ہے اور طاقتیں آتی ہیں, لیکن یہی زمانہ ہے جبکہ نفس ہمارا ساتھ ہوتا ہے, یعنی برائی کی طرف لے جانا والا نفس ساتھ ہوتا ہے اور وہ اس پر مختلف رنگوں میں حملے کرتا ہے, برائیوں کی ترغیب دیتا ہے انسان کا نفس اور اپنے زیر اثر رکھنا چاہتا ہے. یہی زمانہ ہے جو مواخذے کا زمانہ ہے اور خاتمہ بالخیر کے لیے کچھ کرنے کے دن بھی یہی ہیں, یہیں لیکن ایسی آفتوں میں گھرا ہوا ہے کہ اگر بڑی صحیح نہ کی جاوے تو یہی زمانہ ہے جو جہنم میں لے جائے گا اور شقی بنا دے گا, بدنصیب بنا دے گا, بدبخت آدمی ہو جائے گا ان پہ عمل نہ کر کے. ہاں اگر عمدگی اور ہوشیاری اور پوری احتیاط کے ساتھ اس زمانے کو بسر کیا جاوے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے امید ہے کہ خاتمہ بالخیر ہو, کیونکہ ابتدائی زمانہ تو بے خبری اور غفلت کا زمانہ ہے, اللہ تعالیٰ اس کا مواخذہ نہ کرے گا, جیسا کہ اس نے خود فرما دیا
لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اور آخری زمانے میں گو بڑھاپے کی وجہ سے سستی اور کاہلی ہوگی, لیکن فرشتے اس وقت اس کے اعمال میں وہی لکھیں گے جو جوانی کے جذبات اور خیالات ہیں. جوانی میں اگر نیکیوں کی طرف مستعد اور خدا تعالیٰ کا خوف رکھنے والا, اس کے احکام کی تعمیل کرنے والا اور نواہی سے بچنے والا ہے, تو بڑھاپے میں گو ان کے اعمال کی وجہ آوری میں کسی قدر سستی بھی ہو جاوے, لیکن اللہ تعالیٰ اسے معذور سمجھ کر ویسا ہی اجر دے گا. تو آپ کی اس بات سے یہ تو ثابت ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنے کے لیے بھی اور بندوں کے حقوق ادا کرنے کے لیے بھی وہی عمر کارآمد ہے, وہی عمر فائدہ مند ہے جو ایسی عمر ہے وہ جس میں اعصاب مضبوط ہوں, قوا میں طاقت ہو کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کر سکیں اور اس کے بندوں کی خدمت کی بھی کے بھی اعلیٰ معیار قائم کر سکیں, اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر قربانیاں دینے کے قابل بھی ہوں اور اس کے اعلیٰ معیار بھی قائم کر سکیں. اور عموماً یہ زمانہ نوجوانی کا زمانہ جو ہے 15 سال کی عمر سے لے کر 45-50 سال تک اور زیادہ سے زیادہ 60 سال تک کا زمانہ ہے, کیونکہ ہر ایک کی اپنی اعصابی مضبوطی کے لحاظ سے اپنی اپنی استعدادیں ہوتی ہیں, اور اس میں پھر یہ ہے کہ ان سے تجربے سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. ان عمروں میں 50 سے 60 سال تک کے درمیان عموماً طاقت تو وہ نہیں رہتی, لیکن بہرحال تجربات سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. تو اتنی محنت نہیں ہو سکتی جتنی کہ ایک نوجوان کر سکتا ہے, اس لیے حکومتیں بھی دیکھ لیں آپ عموماً 60 سال تک کی عمر تک کام لینے کے قانون بناتی ہیں اور اس کے بعد ریٹائر کر دیتی ہیں. تو اس زمانے کو, جوانی کے زمانے کو کس طرح کارآمد بنایا جائے جس سے خاتمہ بالخیر ہو, اس کے بھی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقے بتا دیے. فرمایا کہ اس میں کچھ شک نہیں کہ یہ زمانہ جو شباب اور جوانی کا زمانہ ہے ایک ایسا زمانہ ہے کہ نفس امارہ نے اس کو ردی کیا ہوا ہے, لیکن اگر کوئی کارآمد ایام ہیں تو یہی ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کی زبانی قرآن شریف میں درج ہے, وما ابری و نفسی ان النفس لامارۃ بسوء الا ما رحم ربی. یعنی میں اپنے نفس کو بری نہیں ٹھہرا سکتا, کیونکہ نفس ہمارا بدی کی طرف تحریک کرتا ہے, اس کی اس قسم کی تحریکوں سے وہی پاک ہو سکتا ہے جس پر میرا رب رحم کرے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس زمانے کی بدیوں اور جذبات سے بچنے کے واسطے میری کوشش ہی شرط نہیں بلکہ دعاؤں کی بہت بڑی ضرورت ہے. میرا زہد ظاہری ہے جو انسان اپنی صحیح اور کوشش سے کرتا ہے, کارآمد نہیں ہوتا. جب تک خدا تعالیٰ کا فضل اور رحم ساتھ نہ ہو, اور اصل تو یہ ہے کہ اصل زہد اور تقویٰ تو ہے ہی وہی جو خدا تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے, حقیقی پاکیزگی اور حقیقی تقویٰ اسی طرح ملتا ہے. ورنہ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ بہت سے جامع بالکل سفید ہوتے ہیں اور باوجود سفید ہونے کے بھی وہ پلید ہو سکتے ہیں؟ تو اس ظاہری تقویٰ اور طہارت کی ایسی ہی مثال ہے کہ سفید لباس بھی ہو لیکن وہ پلید بھی ہو سکتا ہے. پھر فرمایا کہ تاہم اس حقیقی پاکیزگی اور حقیقی تقویٰ اور طہارت کے حصول کے لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ اسی زمانہ شباب و جوانی میں انسان کوشش کرے, جبکہ قوا میں قوت اور طاقت اور دل میں ایک امنگ اور جوش ہوتا ہے, اس زمانے میں کوشش کرنا عقل مند کا کام ہے, اور عقل اسی لیے اللہ تعالیٰ نے دی ہے. پھر نیکیوں پر قائم رہنے کے لیے حضرت اقدس نے بتایا کہ طریقے کتنے ہیں. فرمایا کہ 3 طریقے ہیں جن پر چل کر انسان یہ نیکیاں کر سکتا ہے. اور وہ 3 طریقے کون سے ہیں؟ فرمایا کہ پہلا طریقہ جو ہے وہ تدبیر ہے, کہ اس مقصد کے حاصل کرنے کے واسطے جیسا کہ پہلے بھی کئی مرتبہ بیان کر چکا ہوں, اول ضروری ہے کہ انسان دیدہ و دانستہ اپنے آپ کو گناہ کے گڑے میں نہ ڈالے, ورنہ وہ ضرور ہلاک ہوگا. جو شخص دیدہ و دانستہ
بد راہ اختیار کرتا ہے یا کنویں میں گرتا ہے اور زہر کھاتا ہے وہ یقیناً ہلاک ہوگا. ایسا شخص نہ دنیا کے نزدیک اور نہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک قابل رحم ٹھہر سکتا ہے. اس لیے یہ ضروری ہے اور بہت ضروری ہے خصوصاً ہماری جماعت کے لیے جس کو اللہ تعالیٰ نمونے کے طور پر انتخاب کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ آنے والی نسلوں کے لیے ایک نمونہ ٹھہرے, کہ جہاں تک ممکن ہے بد صحبتوں اور بد عادتوں سے پرہیز کریں اور اپنے آپ کو نیکی کی طرف لگائیں. اس مقصد کے حاصل کرنے کے واسطے جہاں تک تدبیر کا حق ہے تدبیر کرنی چاہیے اور کوئی دقیقہ فروغ گذاشت نہیں کرنا چاہیے. یاد رکھو تدبیر بھی ایک مخفی عبادت ہے, اس کو حقیر مت سمجھو. جو لوگ بدیوں سے بچنے کی تجویز اور تدبیر نہیں کرتے ہیں وہ گویا بدیوں پر راضی ہو جاتے ہیں اور اس طرح پر خدا تعالیٰ ان سے الگ ہو جاتا ہے. فرمایا میں سچ کہتا ہوں کہ جب انسان نفس امارہ کے پنجے میں گرفتار ہونے کے باوجود بھی تدبیروں میں لگا ہوا ہوتا ہے تو اس کا نفس امارہ خدا تعالیٰ کے نزدیک لوامہ ہو جاتا ہے اور ایسی قابل قدر تبدیلی پا لیتا ہے کہ یا تو وہ امارہ تھا جو لعنت کے قابل تھا اور تدبیر اور تجویز کرنے سے وہی قابل لعنت نفس امارہ نفس لوامہ ہو جاتا ہے. جس کو یہ شرف حاصل ہے کہ خدا تعالیٰ بھی اس کی قسم کھاتا ہے, یعنی پہلے تو بدیوں کی طرح ابھار رہا تھا پھر دل میں ملامت پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے, یہ کوئی چھوٹا شرف نہیں ہے. پس حقیقی تقویٰ اور طہارت حاصل کرنے کے واسطے اول یہ ضروری شرط ہے کہ جہاں تک بس چلے اور ممکن ہو تدبیر کرو اور بدی سے بچنے کی کوشش کرو, بد عادتوں اور بد صحبتوں کو ترک کر دو, ان مقامات کو چھوڑ دو جو اس قسم کی تحریکوں کا موجب ہو سکیں. جس قدر دنیا میں تدابیر کی راہ کھلی ہے اس قدر کوشش کرو اور اس سے نہ تھکو نہ ہٹو. بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بعض تو دکھاوے کی چیزیں ہیں یا دکھاوے کی نمازیں پڑھ رہا ہے, تو ایسے لوگوں کو کہنے دیں. اگر دکھاوے کی بھی ہیں اور نیت اصلاح کی ہے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ یہی نمازیں جو ہیں وہ خشیت میں ڈوبی ہوئی نمازیں بن جائیں گی. یہ شیطان کا فعل ہے جو ہر وقت یہ دل میں وسوسے پیدا کرتا رہتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے اور تم اس لیے آ رہے ہو, یا ایک دفعہ کسی نے چھیڑ دیا تو رک گئے. عموماً نوجوانوں میں یہ عادت ہوتی ہے. پھر فرمایا دوسرا ذریعہ اصلاح کا, ان حقوق کی ادائیگی کا دعا ہے. فرماتے ہیں کہ دوسرا طریق حقیقی پاکیزگی کے حاصل کرنے اور خاتمہ بالخیر کے لیے جو خدا تعالیٰ نے سکھایا ہے وہ دعا ہے. اس لیے جس قدر ہو سکے دعا کرو. یہ طریق بھی اعلیٰ درجہ کا مجرب اور مفید ہے کیونکہ خدا تعالیٰ نے خود وعدہ فرمایا ہے ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے دعا کرو میں تمہارے لیے قبول کروں گا. دعا ہی ایک ایسی چیز ہے جس کے ساتھ مسلمانوں کو فخر کرنا چاہیے. دوسری قوموں کو دعا کی کوئی قدر نہیں اور نہ انہیں اس پاک طریق پر کوئی فخر اور ناز ہو سکتا ہے, بلکہ یہ فخر اور ناز صرف اسلام ہی کو ہے. دوسرے مذاہب اس سے بکلی بے بہرا ہیں. پھر فرمایا کہ دعا تو وہ کرتا ہے جو اپنی ذمہ داری اور جواب دہی کو سمجھتا ہے, لیکن جو شخص اپنے آپ کو بری ذمت تصور کرتا ہے وہ دعا کیوں کرے گا. تو اب فرما رہے ہیں کہ دیکھو مسلمانوں, کیونکہ علم ہے کہ ایک مسلمان نے اپنے اعمال کی وجہ سے جو بھی جزا سزا لینی ہے وہ اعمال کی وجہ سے ہی لینی ہے, اس لیے وہ عمل بھی کرتا ہے اور ساتھ دعا سے اللہ تعالیٰ کی تائید حاصل کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے. اور جس کو یہ یقین ہی نہ ہو کہ اس کی جزا سزا اعمال کی وجہ سے ہے تو وہ دعا کی طرف کیا خاک راغب ہوگا. پھر فرمایا مگر یاد رکھو کہ دعا کرنی کس طرح ہے, یہ بھی فرما دیا کہ یہ دعا زبانی بک بک کا نام نہیں ہے, بلکہ یہ وہ چیز ہے کہ دل خدا تعالیٰ کے خوف سے بھر جاتا ہے اور دعا کرنے والے کی روح پانی کی طرح بہہ کر آستانہ الوہیت میں پر گرتی ہے اور اپنی کمزوریوں اور لغزشوں کے لیے قوی اور مقتدر خدا سے طاقت اور قوت اور مغفرت چاہتی ہے.
اور یہ وہ حالت ہے کہ دوسرے الفاظ میں اس کو موت کہہ سکتے ہیں. جب یہ حالت میسر آ جاوے تو یقیناً سمجھو کہ باب اجابت اس کے لیے کھولا جاتا ہے, اور خاص قوت اور فضل اور استقامت بدیوں سے بچنے اور نیکیوں پر استقلال کے لیے عطا ہوتی ہے. یہ ذریعہ سب سے بڑھ کر زبردست ہے. یعنی ایسی حالت میں قبولیت کے دروازے کھلیں گے جب انسان اپنے پر انتہائی اللہ تعالیٰ کے حضور جھکنے والا اور عاجزی اختیار کرنے والا اور گڑگڑانے والا بن جائے. اس لیے فرمایا کہ ایسی حالت طاری کرو کہ بالکل ہی خدا میں فنا ہو جاؤ. جب اس طرح اللہ تعالیٰ کے حضور ڈوب کر دعا کرو گے تو دل میں صرف اللہ ہی اللہ رہ جائے گا, اور دنیا کی حوث اور خواہش ویسے ہی ختم ہو جائے گی, اور ہر قدم صرف نیکیوں کی طرف اٹھنے والا قدم ہی ہوگا. فرمایا لیکن یاد رکھو کہ مگر بڑی مشکل یہ ہے کہ لوگ دعا کی حقیقت اور حالت سے نہ محض ناواقف ہیں, اور اسی وجہ سے اس زمانے میں بہت سے لوگ اس سے منکر ہو گئے ہیں کیونکہ وہ ان تاثیرات کو نہیں پاتے. اور منکر ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ ہونا ہے وہ تو ہونا ہی ہے, پھر دعا کرنے کی کیا حاجت ہے. مگر میں خوب جانتا ہوں کہ یہ تو نرا بہانہ ہے. انہیں چونکہ دعا کا تجربہ نہیں, اس کی تاثیرات پر اطلاع نہیں, اس لیے اس طرح کہہ دیتے ہیں. ورنہ اگر وہ ایسے ہی متوکل ہیں تو پھر بیمار ہو کر علاج کیوں کرتے ہیں؟ خطرناک امراض میں مبتلا ہوتے ہیں تو طبیب کی طرف دوڑے جاتے ہیں, بلکہ میں سچ کہتا ہوں کہ سب سے زیادہ چارہ کرنے والے یعنی کوشش کرنے والے یہی لوگ ہوتے ہیں جب دنیاوی معاملات ہیں. جب کچھ سب جو ہونا ہے وہ ہونا ہی ہے تو پھر بیماریوں میں بھی نہ کوشش کریں. اس لیے آپ فرما رہے ہیں کہ بعض دفعہ دعا کے منکر بھی کہہ دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے, اس طرح ہونا ہے, اس لیے دعا کی ضرورت نہیں. تو آپ نے فرمایا کہ پھر بیماریوں میں علاج بھی نہ کرو, جیسا کہ میں کہا ہے, تو جو ہونا ہے وہ تو ہو ہی جائے گا. اس قسم کی باتیں کرنا کم علمی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. فرمایا کہ یہ تو ٹھیک ہے, خدا تعالیٰ کی تقدیر نے کام کرنا ہے, لیکن یہ کس کو پتا ہے کہ کس معاملے میں اللہ تعالیٰ کی تقدیر کیا ہونی ہے؟ تو جب پتہ ہی نہیں تو اللہ تعالیٰ نے جو تدبیروں کے لیے کہا ہوا ہے اس تدبیر کو بھی پوری طرح اختیار کرنا چاہیے. اور فرمایا کہ ان میں سے ایک سب سے زبردست تدبیر یہی دعا ہے, لیکن بات وہی ہے کہ اس کو کرنے کا جو حق ہے وہ ادا کرو. دعا کرنے کا حق کیا ہے اور دعا کے آداب کیا ہیں جن کے مطابق دعا کرنی چاہیے, اس بارے میں آپ فرماتے ہیں, میں یقیناً جانتا ہوں کہ چونکہ بہت سے لوگ دنیا میں ایسے ہیں جو اس نقطے سے جہاں دعا اثر کرتی ہے دور رہ جاتے ہیں, اور وہ تھک کر دعا چھوڑ دیتے ہیں اور خود ہی یہ نتیجہ نکال لیتے ہیں کہ دعاؤں میں کوئی اثر نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ تو ان کی اپنی غلطی اور کمزوری ہے. جب تک کافی وزن نہ ہو, خواہ زہر ہو یا تریاک, اس کا اثر نہیں ہوتا. کسی کو بھوک لگی ہوئی ہو اور وہ چاہے کہ ایک دانہ سے پیٹ بھر لے یا تولہ بھر غذا کھا لے تو کیا ہو سکتا ہے کہ وہ سیر ہو جاوے گا؟ کبھی نہیں. اسی طرح جس کو پیاس لگی ہوئی ہے ایک قطرہ پانی سے اس کی پیاس بجھ سکتی ہے, ایک قطرہ پانی سے اس کی پیاس بجھ سکتی ہے. بلکہ سیر ہونے کے لیے چاہیے کہ وہ کافی غذا کھاوے, اور پیاس بجھانے کے واسطے لازم ہے کہ کافی پانی پیوے, تب جا کر اس کی تسلی ہو سکتی ہے. فرمایا کہ اسی طرح پر دعا کرتے وقت بے دلی اور گھبراہٹ سے کام نہیں لینا چاہیے, اور جلد ہی تھک کر نہیں بیٹھنا چاہیے, بلکہ اس وقت تک ہٹنا نہیں چاہیے جب تک دعا اپنا پورا اثر نہ دکھائے. جو لوگ تھک جاتے ہیں اور گھبرا جاتے ہیں وہ غلطی کرتے ہیں, کیونکہ یہ محروم رہ جانے کی نشانی ہے. میرے نزدیک دعا بہت عمدہ چیز ہے, اور میں اپنے تجربہ سے کہتا ہوں, خیالی بات نہیں. جو مشکل کسی تدبیر سے حل نہ ہوتی ہو, اللہ تعالیٰ دعا کے ذریعے سے اسے حل آسان کر دیتا ہے. میں سچ کہتا ہوں, دعا بڑی زبردست اثر والی چیز ہے. بیماری سے شفا اس کے ذریعے ملتی ہے, دنیا کی تنگیاں مشکلات اس سے دور ہوتی ہیں, دشمنوں کے منصوبے سے یہ بچا لیتی ہے. اور وہ کیا چیز ہے جو دعا سے حاصل نہیں ہوتی؟ سب سے بڑھ کر یہ کہ انسان کو پاک یہ کرتی ہے, اور خدا تعالیٰ پر زندہ ایمان یہ بخشتی ہے, گناہ سے نجات دیتی ہے, اور نیکیوں پر استقامت اس کے ذریعے سے آتی ہے. بڑا ہی خوش قسمت وہ شخص ہے جس کو دعا پر ایمان ہے, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی عجیب در عجیب قدرتوں کو دیکھتا ہے, اور خدا تعالیٰ کو دیکھ کر ایمان لاتا ہے
کہ وہ قادر کریم خدا ہے. اللہ تعالیٰ نے شروع قرآن ہی میں دعا سکھائی ہے, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ بڑی عظیم الشان اور ضروری چیز ہے, اس کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اس میں اللہ تعالیٰ کی چار صفات کا جو عموم صفات ہیں بیان فرمایا ہے. رب العالمین ظاہر کرتا ہے کہ وہ ذرہ کی ربوبیت کر رہا ہے, اور عالم اسے کہتے ہیں جس کی خبر مل سکے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی چیز دنیا میں ایسی نہیں ہے جس کی ربوبیت نہ کرتا ہو, اور وا اجسام وغیرہ سب کی ربوبیت کر رہا ہے. وہی ہے جو ہر ایک چیز کی حسب حال اس کی پرورش کرتا ہے. جہاں جسم کی پرورش فرماتا ہے, وہاں روح کی سیری اور تسلی کے لیے معارف اور حقائق ہی وہی عطا فرماتا ہے. پھر فرمایا کہ وہ رحمان ہے, یعنی اعمال سے بھی پیشتر اس کی رحمتیں موجود ہیں. پیدا ہونے سے پہلے ہی زمین, چاند, سورج, ہوا, پانی وغیرہ جس قدر اشیاء ہیں انسان کے لیے ضروری ہیں وہ موجود ہوتی ہیں. پھر وہ اللہ رحیم ہے, یعنی کسی کے نیک اعمال کو ضائع نہیں کرتا بلکہ پاداش عمل دیتا ہے, یعنی عمل کا اجر دیتا ہے. پھر مالک یوم دین ہے, یعنی جزا وہی دیتا ہے اور وہی یوم الجزا کا مالک ہے. اس قدر صفات اللہ کے بیان کے بعد دعا کی تحریک کی ہے. جب انسان اللہ تعالیٰ کی ہستی اور ان صفات پر ایمان لاتا ہے تو خواہ روح میں ایک جوش اور تحریک ہوتی ہے, اور دعا کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف جھکتی ہے. اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم کی ہدایت فرمائی. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ خدا تعالیٰ کی تجلیات اور رحمتوں کے ظہور کے لیے دعا کی بہت بڑی ضرورت ہے. اس لیے اس پر ہمیشہ کمر بستہ رہو اور کبھی مت تھکو. غرض اصلاح نفس کے لیے اور خاتمہ بالخیر ہونے کے لیے نیکیوں کی توفیق پانے کے واسطے دوسرا پہلو دعا کا ہے. اس میں جس قدر توکل اور یقین اللہ تعالیٰ پر کرے گا اور اس راہ میں نہ تھکنے والا قدم رکھے گا, اسی قدر عمدہ نتائج اور ثمرات ملیں گے. تمام مشکلات دور ہو جائیں گی اور دعا کرنے والا تقویٰ کے اعلیٰ محل پر پہنچ جائے گا. یہ بالکل سچی بات ہے کہ جب تک خدا تعالیٰ کسی کو پاک نہ کرے کوئی پاک نہیں ہو سکتا. نفسانی جذبات پر محض خدا تعالیٰ کے فضل اور جذبہ ہی سے موت آتی ہے, اور یہ فضل اور جذبہ وہی ہے, یہ فضل اور جذبہ دعا ہی ہے, دعا ہی سے پیدا ہوتا ہے, اور یہ طاقت صرف دعا ہی سے ملتی ہے. آپ فرماتے ہیں خصوصاً ہماری جماعت کو ہرگز دعا کی بے قدری نہیں کرنی چاہیے. فرمایا کہ پھر دعا خدا تعالیٰ کی ہستی کا زبردست ثبوت ہے. چنانچہ خدا تعالیٰ ایک جگہ فرماتا ہے واحدہ سال کا عبادی انی فنی قریب اجیب و دعوت دائے زادان, یعنی جب میرے بندے تجھ سے سوال کریں کہ خدا کہاں ہے, خدا کہاں ہے اور اس کا کیا ثبوت ہے, تو کہہ دو کہ وہ بہت ہی قریب ہے. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ جب کوئی دعا کرنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اسے جواب دیتا ہوں. فرمایا یہ جواب کبھی رویہ سالیہ کے ذریعے سے ملتا ہے, اور کبھی کشف اور الہام کے واسطے سے, اور علاوہ بری دعاؤں کے ذریعے خدا تعالیٰ کی قدرتوں اور طاقتوں کا اظہار ہوتا ہے, اور معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایسا قادر ہے کہ مشکلات کو حل کر دیتا ہے. غرض دعا بڑی دولت اور طاقت ہے, اور قرآن شریف میں جا بجا اس کی ترغیب دی ہے, اور ایسے لوگوں کے حالات بھی بتائے ہیں جنہوں نے دعا کے ذریعے اپنی مشکلات سے نجات پائی. انبیاء علیہ السلام کی زندگی کی جڑ اور ان کی کامیابیوں کا اصل اور سچا ذریعہ یہی دعا ہے. آپ فرماتے ہیں پس میں نصیحت کرتا ہوں کہ اپنی ایمانی اور عملی طاقت کو بڑھانے کے واسطے دعاؤں میں لگے رہو. دعاؤں کے ذریعے سے ایسی تبدیلی ہوگی جو خدا کے فضل سے خاتمہ بالخیر ہو جائے گا. پھر فرمایا تیسرا ذریعہ
ان نیکیوں کو حاصل کرنے کا صحبت صادقین ہے, یعنی صادقوں کے ساتھ رہو. صادقوں کی صحبت میں ایک خاص اثر ہوتا ہے, ان کا نور صدق و استقلال دوسروں پر اثر ڈالتا ہے اور ان کی کمزوریوں کو دور کرنے میں مدد دیتا ہے. اس بارے میں ایک تفصیلی خطبہ بھی دے چکا ہوں اور یہ مجلس بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمارے جلسے بھی انہی کی ایک قسم ہے. اللہ تعالیٰ سب کو استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور صادق بنائے اور صدق پھیلانے کی توفیق بھی دے. یہ تین ذریعے ہیں جو ایمان کو شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھتے ہیں اور اسے طاقت دیتے ہیں, اور جب تک ان ذرائع سے انسان فائدہ نہیں اٹھاتا اس وقت تک اندیشہ رہتا ہے کہ شیطان اس پر حملہ کر کے اس کے متاع ایمان کو چھین نہ لے جاوے. اسی لیے بہت بڑی ضرورت اس عمر کی ہے کہ مضبوطی کے ساتھ اپنے قدم کو رکھا جاوے اور ہر طرح سے شیطانی حملوں سے احتیاط کی جاوے. جو شخص ان تینوں ہتھیاروں سے اپنے آپ کو مسلح نہیں کرتا ہے, فرماتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام کہ مجھے اندیشہ ہے کہ وہ کسی اتفاقی حملے سے نقصان اٹھاوے. تو آپ نے فرمایا کہ یہ تین ذریعے, یعنی نمبر ایک کی کوشش کر کے برائیوں سے بچنا. آج کل کے ماحول میں بھی ہزار ہا قسم کی برائیاں منہ کھولے کھڑی ہیں, ہر گلی اور ہر سڑک پر, سکولوں میں, کالجوں میں, کام کی جگہوں پر. غرض کے کوئی جگہ بھی تو نہیں ایسی رہی جہاں یہ کہا جا سکے کہ ایسی جگہ ہے جہاں ہم برائیوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی سوچ میں برائی نہیں ہوتی, یا کم از کم جان بوجھ کر برائی میں پڑھنے کی کوشش نہیں کر رہا ہوتا, لیکن ایسے حالات پیش آ جاتے ہیں کہ برائی میں گھسیٹا جاتا ہے. مثلا مرد عورت کے کا جو جن کا کوئی محرم رشتہ نہ ہو, بے تکلفانہ اٹھنا بیٹھنا ملنا جلنا بھی بعض دفعہ مسائل کھڑا کر دیتا ہے. تو یہاں ان ملکوں میں ماحول ایسا ہے کہ لڑکیاں بعض دفعہ الزام لگا دیتی ہیں کہ فلاں شخص میں برائی ہے اور اس نے مجھ سے یہ زیادتی کی, یا مرد عورتوں اور لڑکیوں کے متعلق غلط قسم کی باتیں کر جاتے ہیں. تو اس لیے اسلام نے حکم دیا ہے کہ مرد عورت کا اس طرح ملنا جلنا ٹھیک ہی نہیں ہے, ایک حجاب ہونا چاہیے جو تمہیں برائیوں سے بھی محفوظ رکھے گا اور برائیوں کے الزام سے بھی محفوظ رکھے گا. پھر دوسری بات جو برائیوں سے بچانے والی ہے اور نیکیوں کی توفیق کے ساتھ اچھے انجام کی طرف لے جانے والی ہے, وہ دعا ہے. اور انسان کی طبیعت دعا کی طرف اس وقت مائل ہوتی ہے جب دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف ہو, اس کا تقویٰ بھرا ہو. کوئی بھی برائی دیکھے تو اللہ تعالیٰ کے خوف سے اس کے حضور جھکتے ہوئے دعا سے اس کی مدد مانگتے ہوئے اس سے بچنے کی کوشش کریں. اور جیسا کہ فرمایا, دعا اس طرح ہو جیسے روح پگھل کر اللہ تعالیٰ کے حضور بہہ گئی ہے. اور دعا کرنے کا بہترین ذریعہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے نماز ہی کو قرار دیا ہے. ایک جگہ فرمایا کہ صلاۃ ہی دعا ہے اور نماز عبادت کا مغز ہے. تو صرف زبانی دعائیں نہیں بلکہ دعائیں بھی اس طرح ہوں جس طرح خدا تعالیٰ کا حکم ہے, اور وہ یہی ہے کہ پانچ وقت کے وقتا اس کے آگے حاضر ہوا جائے اور نمازیں ادا کی جائیں, اور اپنے آپ کو پاک صاف رکھنے کے لیے اس سے مدد مانگتے رہو. اور تیسری بات جو نیکیوں کی طرف لے جاتی ہے وہ صحبت صادقین ہے. اس کے طریقے آج کل جیسے کہ میں بتا چکا ہوں, درس, جلسات, اجتماعات, کوئی بھی ایسی مجلس ہیں جہاں بزرگ نیکی کی باتیں کر رہے ہوں, جلسے وغیرہ, قرآن پڑھنا سمجھنا, حدیث پڑھنا سمجھنا, تقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتب پڑھنا, ان کو بھی سمجھنے کے لیے بعض دفعہ بڑی کوشش کرنی پڑتی ہے. ایسی مجلسوں میں جانا جہاں سے سمجھ آئیں, تو یہ چیزیں اختیار کرنی چاہیے, پھر ان کے اختیار کرنے سے تم برائیوں سے بچ سکو گے. اور صرف برائیوں سے بچنا ہی مقصود نہیں ہونا چاہیے بلکہ نیکیوں کو اختیار کرنا اصل مقصد ہے. اور صرف بڑی بڑی نیکیوں کو اختیار کرنا یا بڑی بڑی برائیوں کو چھوڑنا صرف ایک مومن کا مقصد نہیں ہوتا, بلکہ انسان, اور وہ انسان جس کو ایمان لانے کا دعویٰ ہے, جس کو مومن ہونے کا دعویٰ ہے, ہر وقت اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ باریک سے باریک, چھوٹی سے چھوٹی برائی کو بھی چھوڑ جو ہے اس کو بھی چھوڑے اور چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی اختیار کرے.
تقوی کی باریک راہوں پر قدم مارے ورنہ تو کوئی فائدہ نہیں. آپ نے کچھ جگہ فرمایا ہے کہ مشہور بدیاں جو ہیں مثلا چوری, زنا, غیبت, بددیانتی, بدنظری, اس سے بچنا یہ صرف نیکی نہیں ہے اور صرف اس پر ہی نازاں نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کا مذہب سے بھی کوئی تعلق نہیں اور وہ یہ برائیاں نہیں کرتے. قرآن کریم جس کو ہم آخری شرعی کتاب کے طور پر مانتے ہیں وہ تو ہمیں اخلاق فاضلہ سے متصف کرنا چاہتا ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ جماعت جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں کیا ہے کہ انہوں نے ایسے اعمال صالحہ کیے کہ خدا تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور وہ خدا سے راضی ہو گئے, صرف ترک بدی ہی سے نہ ہی نہ بنی تھی. انسان نے اپنی زندگیوں کو خدا تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ہیچ سمجھا, خدا کی مخلوق کو نفع پہنچانے کے واسطے اپنے آرام و آسائش کو ترک کر دیا, تب جا کر وہ ان مدارج اور مراتب پر پہنچے کہ آواز آ گئی رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ. بس تمہیں چاہیے کہ تم ایک ہی بات اپنے لیے کافی نہ سمجھ لو, ہاں اول بدیوں سے پرہیز کرو اور پھر ان کو بجائے نیکیوں پھر ان کی بجائے نیکیوں کے حاصل کرنے کے واسطے صحیح اور مجاہدہ سے کام لو اور پھر خدا تعالیٰ کی توفیق اور اس کا فضل دعا سے مانگو. جب تک انسان ان دونوں صفات سے متصف نہیں ہوتا, یعنی بدیاں چھوڑ کر نیکیاں حاصل نہیں کرتا, وہ اس وقت تک مومن نہیں ہو کہلا سکتا. مومن کامل ہی کی تعریف میں تو انعمت علیہم فرمایا گیا ہے. اب غور کرو کہ کیا اتنا ہی انعام تھا کہ وہ چوری چکاری رازدانی نہیں کرتے تھے یا اس سے کچھ بڑھ کر مراد ہے؟ نہیں, انعمت علیہم میں تو وہ اعلیٰ درجہ کے انعامات رکھے ہیں جو مخاطبہ اور مکالمہ الہیہ کہلاتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ سے ایسا مقام حاصل ہو جائے کہ جہاں اللہ تعالیٰ سے انسان بولے کہے بھی اور سنے بھی. فرمایا کہ اگر اسی قدر مقصود ہوتا جو بعض لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ موٹی موٹی بدیوں سے پرہیز کرنا ہی کمال ہے, تو انعمت علیہم کی دعا کی تعلیم نہ ہوتی جس کا انتہائی اور آخری مرتبہ اور مقام خدا تعالیٰ کے ساتھ مکالمہ اور مخاطبہ ہے. انبیاء علیہ السلام کا اتنا ہی تو کمال نہ تھا کہ وہ چوری چکاری نہ کیا کرتے تھے, بلکہ وہ خدا تعالیٰ کی محبت, صدق, وفا میں اپنا نظیر نہ رکھتے تھے. بس اسی دعا کی تعلیم سے یہ سکھایا کہ نیکی اور انعام ایک الگ شے ہے, جب تک انسان اسے حاصل نہیں کرتا اس وقت تک وہ نیک اور صالح نہیں کہلا سکتا اور منعم علیہ کے زمرے میں نہیں آتا. اس سے آگے فرمایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, مطلب اس مطلب کو قرآن شریف نے دوسرے مقام پر یوں فرمایا ہے کہ مومن کے نفس کی تکمیل دو شربتوں کے پینے سے ہوتی ہے, ایک شربت کا نام کافوری ہے اور دوسرے کا نام زنجبیلی ہے. کافوری شربت تو یہ ہے کہ اس کے پینے سے نفس بالکل ٹھنڈا ہو جاوے اور بدیوں کے لیے کسی قسم کی حرارت اس میں محسوس نہ ہو, جس طرح پر کافور میں یہ خاصہ ہوتا ہے کہ وہ زہریلے مواد کو دبا دیتا ہے, اسی لیے اسے کافور کہتے ہیں. اسی طرح پر یہ کافوری شربت گناہ اور بدی کی زہر کو دبا دیتا ہے اور وہ مواد ردیہ جو اٹھ کر انسان کی روح کو ہلاک کرتے ہیں ان کو اٹھنے نہیں دیتا بلکہ بے اثر کر دیتا ہے. دوسرا شربت زنجبیلی ہے جس کے ذریعے انسان میں نیکیوں کے لیے قوت اور طاقت آتی ہے اور پھر حرارت پیدا ہوتی ہے. بس اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم تو اصل مقصد و غرض ہے. یہ گویا زنجبیلی شربت ہے اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کافوری شربت ہے. تو فرمایا کہ ان چھوٹی چھوٹی برائیوں کو بھی سامنے رکھنا چاہیے. اکثر یہ برائیاں چھپ کر حملہ کرتی ہیں اور جب ان کے قابو میں انسان ایک دفعہ آ جائے تو پھر چھوڑنا مشکل ہو جاتا ہے. گو اہدنا الصراط المستقیم کی دعا ہو رہی ہوتی ہے لیکن عملاً ان چھپی ہوئی برائیوں کو دور کرنے کی کوشش نہیں کرتے. فرمایا کہ انسان موٹی موٹی بدیوں کو تو آسانی سے چھوڑ بھی دیتا ہے لیکن بعض بدیاں ایسی باریک اور مخفی ہوتی ہیں کہ اول تو انسان مشکل سے انہیں معلوم کرتا ہے اور پھر ان کا چھوڑنا اسے بہت ہی مشکل ہوتا ہے.
مایا کی یہ باریک اور مخفی بدیاں جو ہیں یہ انسان کو فضائل کے حاصل کرنے سے روکتی ہیں. یہ اخلاقی بدیاں ہوتی ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ میل ملاپ اور معاملات میں پیش آتی ہیں, اور ذرا ذرا سی بات اور اختلاف رائے پر دلوں میں بغض, کینہ, حسد, ریا, تکبر پیدا ہو جاتا ہے اور اپنے بھائی کو حقیر سمجھنے لگتا ہے. چند روز اگر نماز سنوار کر پڑی ہے اور لوگوں نے تعریف کی تو ریا اور نمود پیدا ہو گیا, اور وہ اصل غرض جو اخلاص تھی جاتی رہی. اور اگر خدا تعالیٰ نے دولت دی ہے یا علم دیا ہے یا کوئی خاندانی وجاہت حاصل ہے تو اس کی وجہ سے اپنے بھائی کو جس کو یہ باتیں نہیں ملی ہیں حقیر اور ذلیل سمجھتا ہے, اور اپنے بھائی کی عیب چینی کے لیے حریص ہوتا ہے. اور تکبر مختلف رنگوں میں ہوتا ہے, کسی میں کسی رنگ میں اور کسی میں کسی طرح سے. علماء علم کے رنگ میں اسے ظاہر کرتے ہیں اور علمی طور پر نقطہ چینیاں کر کے اپنے بھائی کو گرانا چاہتے ہیں. غرض کسی نہ کسی طرح عیب چینی کر کے اپنے بھائی کو ذلیل کرنا اور نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. رات دن اس کے عیبوں کی تلاش میں رہتے ہیں. اس قسم کی باریک بدیاں ہوتی ہیں جن کا دور کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, اور شریعت ان باتوں کو جائز نہیں رکھتی. فرماتے ہیں کہ ان سے خلاصی پانا اور مرنا ایک ہی بات ہے, یعنی انتہائی کوشش اور دعا سے, اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہی ان بدیوں سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے. اور جب تک ان بدیوں سے نجات حاصل نہ کر لے تزکیہ نفس کامل طور پر نہیں ہوتا, اور انسان ان کمالات اور انعامات کا وارث نہیں بنتا جو تزکیہ نفس کے بعد خدا تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں. بعض لوگ اپنی جگہ سمجھ لیتے ہیں کہ ان اخلاقی بدیوں سے ہم نے خلاصی پا لی ہے. کئی بزرگوں کو دیکھا ہے بظاہر نیکی کی تعلیم اور تلقین کر رہے ہوتے ہیں, جب قضاء میں یا کہیں اور معاملہ ہو رہا ہو, کسی سے ناراضگی ہو, تو بعض دفعہ حیرت ہوتی ہے بعض لوگوں کو سن کر کہ ایسی بد زبانی کر رہے ہوتے ہیں, ایسی زبان کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں کہ آدمی پریشان ہو جاتا ہے. فرمایا کہ بعض لوگ اپنی جگہ سمجھ لیتے ہیں کہ ان اخلاقی بدیوں سے ہم نے خلاصی پا لی ہے, لیکن جب کبھی موقع آ پڑتا ہے اور کسی صفیح سے مقابلہ ہو جاوے تو انہیں بڑا جوش آتا ہے, اور پھر وہ گند ان سے ظاہر ہوتا ہے جس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا. اس وقت پتہ لگتا ہے کہ ابھی کچھ بھی حاصل نہیں کیا, اور وہ تزکیہ نفس جو کامل کرتا ہے میسر نہیں. اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے یہ تزکیہ جس کو اخلاقی تزکیہ کہتے ہیں بہت ہی مشکل ہے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا. اس فضل کو جذب کرنے کے لیے بھی وہی تین پہلو ہیں, اول مجاہدہ اور تدبیر, دوم دعا, سوم صحبت صالحین صادقین. تو اللہ کا فضل حاصل کرنے کے لیے اس کے آگے جھکو, دعا کرو, اس سے اس کا عرفان مانگو. جب اس کی پہچان ہو جائے گی تو اس کے فضل سے نفس کا بھی تزکیہ ہو جائے گا. اس بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ در حقیقت یہ گند جو نفس کے جذبات کا ہے اور بد اخلاقی, کبر, ریا وغیرہ صورتوں میں ظاہر ہوتا ہے, اس پر موت نہیں آتی جب تک اللہ تعالیٰ کا فضل نہ ہو, اور یہ مواد ردیہ جل نہیں سکتے جب تک معرفت کی آگ ان کو نہ جلائے. یعنی یہ جو ردی چیزیں ہیں اس وقت نہیں جل سکتی, اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی. یہ گند جو انسان کے ذہن میں ہے, سوچوں میں ہے, جب تک اللہ کا خوف نہ ہو, اس کی خشیت دل میں نہ ہو, اور جب یہ ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے فضلوں کی بھی بے انتہا بارش کرے گا اور اپنے فضل سے ان کو دور کرنے کی کوشش کرے گا. فرمایا کہ جس میں یہ معرفت کی آگ پیدا ہو جاتی ہے وہ ان اخلاقی کمزوریوں سے پاک ہونے لگتا ہے, اور بڑا ہو کر بھی اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے اور اپنی ہستی کو کچھ حقیقت نہیں پاتا. وہ اس نور اور روشنی کو جو انوار معرفت سے اسے حت ملتی ہے اپنی کسی قابلیت اور خوبی کا نتیجہ نہیں مانتا, اور نہ اسے اپنے نفس کی طرف منسوب کرتا ہے, بلکہ وہ اسے خدا تعالیٰ ہی کا فضل اور رحم یقین کرتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک پاک ہونے کا یہ عمدہ طریق ہے, اور ممکن نہیں کہ اس سے بہتر کوئی اور طریق مل سکے کہ انسان کسی قسم کا تکبر اور فخر نہ کرے, نہ علمی, نہ خاندانی, نہ مالی. جب خدا تعالیٰ کسی کو آنکھ عطا کرتا ہے تو وہ دیکھ لیتا ہے کہ ہر ایک
روشنی جو ان ظلمتوں سے نجات دے سکتی ہے وہ آسمان سے ہی آتی ہے اور انسان ہر وقت آسمانی روشنی کا محتاج ہے آنکھ بھی دیکھ نہیں سکتی جب تک سورج کی روشنی جو آسمان سے آتی ہے نہ آئے اسی طرح باطنی روشنی جو ہر ایک قسم کی ظلمت کو دور کرتی ہے اور اس کی بجائے تقوی اور طہارت کا نور پیدا کرتی ہے آسمان ہی سے آتی ہے میں سچ سچ کہتا ہوں کہ انسان کا تقوی ایمان عبادت طہارت سب کچھ آسمان سے آتا ہے اور یہ خدا تعالیٰ کے فضل پر موقوف ہے وہ چاہے تو اس کو قائم رکھے اور چاہے تو دور کر دے پھر پاک ہونے کا ایک طریقہ اللہ تعالیٰ سے طلب پاک حضرت مسیح علیہ السلام نے نظام وصیت بھی فرمایا ہے آگے چل کر اس کا ذکر کروں گا پھر فرمایا پس سچی معرفت انسان کا نام معرفت اسی کا نام ہے کہ انسان اپنے نفس کو مصلوب اور لاشے سمجھے اور آستانہ الوہیت پر گر کر انکسار اور عجز کے ساتھ خدا تعالیٰ کے فضل کو طلب کرے اور اس نور معرفت کو مانگے جو جذبات نفس کو جلا دیتا ہے اور اندر ایک روشنی جلا دیتا ہے اور اندر ایک روشنی اور نیکیوں کے لیے قوت اور حرارت پیدا کرتا ہے پھر اگر اس کے فضل سے اس کو حصہ مل جاوے اور کسی وقت کسی قسم کا بس اور شرع صدر حاصل ہو جاوے تو اس پر تکبر اور ناز نہ کرے بلکہ اس کی فروتنی اور انکسار میں اور بھی ترقی ہو کیونکہ جس قدر وہ اپنے آپ کو لا شے سمجھے گا اسی قدر کیفیات اور انوار خدا تعالیٰ سے اتریں گے جو اس کو روشنی اور قوت پہنچائیں گے اگر انسان یہ عقیدہ رکھے گا تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس کی اخلاقی حالت عمدہ ہو جائے گی دنیا میں اپنے آپ کو کچھ سمجھنا بھی تکبر ہے اور یہی حالت بنا دیتا ہے پھر انسان کی یہ حالت ہو جاتی ہے کہ دوسرے پر لعنت کرتا ہے اور اسے حقیر سمجھتا ہے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنی جماعت کے تقویٰ کو اعلیٰ معیار تک پہنچانے اور عاجزی دکھاتے ہوئے ہر فرد جماعت کی گردن خدا تعالیٰ کے آستانہ پر جھکانے اور اس کا عرفان حاصل کروانے اور اس کی مخلوق سے حقیقی ہمدردی پیدا کرنے کی اس قدر تڑپ تھی آپ میں کہ آپ فرماتے ہیں اور ہمیشہ جماعت کو اس نہج پر تربیت بھی فرماتے رہے اس سلسلے میں آپ فرماتے ہیں کہ یہ سب باتیں بار بار اس لیے کہتا ہوں کہ خدا تعالیٰ نے جو اس جماعت کو بنانا چاہا تو اس سے یہی غرض رکھی ہے کہ وہ حقیقی معرفت جو دنیا میں گم ہو چکی ہے اور وہ حقیقی تقویٰ و طہارت جو اس زمانے میں پائی نہیں جاتی اسے دوبارہ قائم کرے عام طور پر تکبر دنیا میں پھیلا ہوا ہے علماء اپنے علم کی شیخی اور تکبر میں گرفتار ہیں فقراء کو دیکھو تو ان کی بھی حالت اور ہی قسم کی ہو رہی ہے ان کو اصلاح نفس سے کوئی کام ہی نہیں رہا ان کی غرض و غایت صرف جسم تک محدود ہے اس لیے ان کے مجاہدے اور ریاضتیں بھی کچھ اور ہی قسم کے ہیں جن کا چشمہ نبوت سے پتہ نہیں چلتا میں دیکھتا ہوں کہ دل کو پاک کرنے کی طرف ان کی توجہ ہی نہیں صرف جسم ہی جسم باقی رہا ہوا ہے جس میں روحانیت کا کوئی نام و نشان نہیں یہ مجاہدے دل کو پاک نہیں کر سکتے اور نہ کوئی حقیقی معرفت کا حقیقی نور معرفت کا بخش سکتے ہیں بس یہ زمانہ بالکل خالی ہے نبوی طریق جیسا کہ کرنے کا تھا وہ بالکل ترک کر دیا گیا ہے اور اس کو بھلا دیا گیا ہے اب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ وہ عہد نبوت پھر آ جاوے اور تقویٰ اور طہارت پھر قائم ہو اور اس کو اس نے اس جماعت کے ذریعے چاہا ہے بس فرض ہے کہ حقیقی اصلاح کی طرف تم توجہ کرو اسی طرح پر جس طرح پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح کا طریق بتایا ہے فرماتے ہیں اسی سلسلے میں کہ شریعت کے دو ہی بڑے حصے اور پہلو ہیں جن کی حفاظت انسان کو ضروری ہے ایک حق اللہ اور دوسرا حق العباد حق اللہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت اس کی اطاعت عبادت توحید ذات اور صفات میں کسی دوسری ہستی کو شریک نہ کرنا اور حق العباد یہ ہے کہ اپنے بھائیوں سے تکبر خیانت اور ظلم کسی نوع کا نہ کیا جاوے گویا اخلاقی حصے میں کسی قسم کا فتور نہ ہو سننے میں تو یہ دو ہی فکریں ہیں لیکن عمل کرنے میں بہت ہی مشکل آپ فرماتے ہیں دیکھو دنیا چند روزہ ہے اور آگے پیچھے سب مرنے والے ہیں قبریں منہ کھولے ہوئے آوازیں مار رہی ہیں
اور ہر شخص اپنی اپنی نوبت پر جا داخل ہوتا ہے عمر ایسی بے اختیار اور زندگی ایسی ناپائیدار ہے کہ 6 ماہ اور 3 ماہ تک زندہ رہنے کی امید کیسی اتنی بھی امید اور یقین نہیں کہ ایک قدم کے بعد دوسرے قدم اٹھانے تک زندہ رہیں گے یا نہیں رہیں گے یا نہیں پھر جب یہ حال ہے کہ موت کی گھڑی کا علم نہیں اور یہ پکی بات ہے کہ وہ یقینی ہے ٹلنے والی نہیں تو دانشمند انسان کا فرض ہے کہ ہر وقت اس کے لیے تیار رہے اسی لیے قرآن شریف میں فرمایا گیا ہے لا تموتن الا وانتم مسلمون ہر وقت جب تک انسان خدا تعالیٰ سے اپنا معاملہ صاف نہ رکھے اور ان ہر دو حقوق کی پوری تکمیل نہ کرے بات نہیں بنتی فرمایا جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ حقوق بھی دو قسم کے ہیں ایک حقوق اللہ اور دوسرے حقوق عباد اور حقوق اللہ اور حقوق عباد بھی دو قسم کے ہیں ایک وہ جو دینی بھائی ہو گئے ہیں خواہ وہ بھائی ہیں یا باپ ہے یا بیٹا مگر ان سب میں ایک دینی اخوت ہے اور ایک عام نوع انسان سے اور ایک عام بنی نوع انسان سے سچی ہمدردی اللہ تعالیٰ کے حقوق میں سب سے بڑا حق یہی ہے کہ اس کی عبادت کی جاوے اور یہ عبادت کسی غرض ذاتی پر مبنی نہ ہو بلکہ اگر دوزخ اور بہشت نہ بھی ہوں تب بھی اس کی عبادت کی جاوے اور اس ذاتی محبت میں جو مخلوق کو اپنے خالق سے ہونی چاہیے کوئی فرق نہ آوے اس لیے ان حقوق میں دوزخ اور بہشت کا سوال نہیں ہونا چاہیے بنی نوع انسان کے ساتھ ہمدردی میں میرا یہ مذہب ہے کہ جب تک دشمن کے لیے دعا نہ کی جاوے پورے طور پر سینہ صاف نہیں ہوتا بس جیسا کہ فرمایا جماعت کا فرض ہے کہ حقیقی اصلاح کی طرف توجہ کرو وہ حقیقی اصلاح کیا ہے حقیقی اصلاح وہ ہے جس کا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریق بتایا ہے اور اس میں ایک تو اللہ تعالیٰ کا حق ہے جیسا کہ پہلے ہی بتایا گیا ہے اور اللہ تعالیٰ کا یہ حق ہے کہ خالص ہو کر اس کی عبادت کی جائے اس کے احکامات پر عمل کیا جائے اس کی توحید کو قائم کیا جائے یہ نہیں ہے کہ کل ہو اللہ احد کہہ کر دنیا کو تو پیغام دے رہے ہوں کہ اللہ ایک ہے اور اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے اور ہم بڑے زور سے پکار کر دنیا کو کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہے اگر تم اپنی اور اپنی نسلوں کی بقا چاہتے ہو تو اس ایک خدا کی طرف لوٹو اس کی عبادت کرو جو تمہارا بھی رب ہے لیکن ہمارے اپنے دلوں میں کئی بت قائم ہوئے ہوں ہمارے عمل اس کے الٹ ہوں 5 وقت نمازوں میں ہم سستی دکھا رہے ہوں اللہ کی صفات پر ہمیں مکمل یقین نہ ہو ایک طرف تو ہم یہ کہہ رہے ہوں کہ اللہ تعالیٰ علیم و خبیر اور دوسری طرف ہمارے سے ایسی حرکات سرزد ہو رہی ہوں جیسے خدا تعالیٰ کو ان کا علم ہی نہیں ہے جب اللہ تعالیٰ کی صفات پر یقین پیدا ہو جائے گا تو خدا تعالیٰ کی محبت اور حقیقی اطاعت خود بخود پیدا ہو جائے گی پھر یاد رکھیں کہ حقوق العباد بھی بہت اہم ہے تمہارے دل میں اپنے بھائیوں کے متعلق کسی بھی قسم کا تکبر کا خیال پیدا نہیں ہونا چاہیے بلکہ آپ نے فرمایا ہے کہ تمہارا سینہ دشمن کے لیے بھی صاف ہونا چاہیے کبھی ان کے حقوق غصب کرنے اور ان سے خیانت کرنے کے بارے میں بھی تمہارے دل میں خیال پیدا نہ ہو اور کبھی تم اپنے بھائیوں پر ادنا سے ظلم کرنے والے بھی نہ ٹھہرو گزشتہ 1 سال میں نے ان بنیادی اخلاق کے بارے میں اتنی کھل کر تفصیلاً اپنی بساط کے مطابق توجہ دلانے کی کوشش کی ہے اور جس نے بھی ان خطبات کو سنا ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ اور رسول نے حقوق العباد کی ادائیگی کے کیا طریقے بتائے ہیں قرآن حدیث سے بہت کھل کے طریقے بتائے گئے ہیں اب میں پھر کہتا ہوں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے درد دل کو محسوس کریں اپنے آپ میں محبت اور پیار کی فضا پیدا کریں حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کی طرف توجہ دیں تاکہ آسمان پر پاک بازوں میں شمار ہوں اور خاتمہ بالخیر کے لیے کوشش کرنے والوں میں شمار ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں ایک دوسرے کی خاطر قربانیاں کرنے کی توفیق دے اور ان لوگوں میں شمار ہونے کی توفیق دے جو منعم علیہ گروہ ہیں ورنہ ہمارا شمار ان لوگوں میں ہوگا جو منہ سے تو صراط الذین انعمت علیہم کہتے ہیں لیکن دل میں سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ نہ ہم ان میں شمار ہو سکتے ہیں نہ ہمیں شمار ہونے کی ضرورت ہے یا خواہش ہے انسان کو بھی ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے موت کا خیال رہے تو حقوق اللہ اور حقوق العباد کا بھی خیال رہے گا اس کے لیے روزانہ اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کیونکہ یہ بھی ظاہر ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے
کہنے کے مطابق اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی اسی وقت قائم ہوں گے اسی وقت قابل قبول ہوں گے جب بندوں کے حقوق بھی ساتھ ادا ہو رہے ہوں گے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر شخص کو اپنا ہر روز اپنا مطالعہ کرنا چاہیے وہ کہاں تک ان امور کی پرواہ کرتا ہے اور کہاں تک وہ اپنے بھائیوں سے ہمدردی اور سلوک کرتا ہے. اس کا بڑا بھاری مطالبہ انسان کے ذمہ ہے. حدیث میں آیا ہے کہ قیامت کے روز خدا تعالیٰ کہے گا میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا, میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی نہ دیا, میں بیمار تھا تم نے میری عیادت نہ کی. جن لوگوں سے یہ سوال ہوگا وہ کہیں گے کہ اے ہمارے رب تو کب بھوکا تھا جو ہم نے کھانا نہ دیا, تو کب پیاسا تھا جو پانی نہ دیا, اور تو کب بیمار تھا جو تیری عبادت نہ کی. پھر خدا تعالیٰ فرمائے گا کہ میرا فلاں بندہ جو ہے وہ ان باتوں کا محتاج تھا مگر تم نے اس کی کوئی ہمدردی نہ کی, اس کی ہمدردی میری ہمدردی تھی. ایسا ہی ایک اور جماعت کو کہے گا کہ شاباش تم نے میری ہمدردی کی, میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا, میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی پلایا. وہ جماعت عرض کرے گی کہ اے ہمارے خدا ہم نے کب تیرے ساتھ ایسا کیا. تب اللہ تعالیٰ جواب دے گا کہ میرے فلاں بندے کے ساتھ جو تم نے ہمدردی کی وہ میری ہی ہمدردی تھی. دراصل خدا تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کرنا بہت ہی بڑی بات ہے اور خدا تعالیٰ اس کو بہت پسند کرتا ہے. اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا کہ وہ اس سے اپنی ہمدردی ظاہر کرتا ہے. عام طور پر دنیا میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ اگر کسی شخص کا خادم کسی اس کے دوست کے پاس جاوے اور وہ شخص اس کی خبر بھی نہ لے تو کیا وہ آقا جس کا وہ خادم ہے اس اپنے دوست سے خوش ہوگا؟ کبھی نہیں. حالانکہ اس کو تو کوئی تکلیف اس نے نہیں دی, مگر نہیں, اس نوکر کی خدمت اور اس کے ساتھ اس نے سلوک گویا مالک کے ساتھ اس نے سلوک ہے. خدا تعالیٰ کو بھی اسی طرح پر اس بات کی چڑھ ہے کہ کوئی اس کی مخلوق سے سرد مہری برتے, کیونکہ اس کو اپنی مخلوق سے بہت پیار, اپنی مخلوق بہت پیاری ہے. بس جو شخص خدا تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کرتا ہے وہ گویا اپنے خدا کو راضی کرتا ہے. غرض اخلاق ہی ساری ترقیات کا زینہ ہے. میری دانست میں یہی پہلو حقوق العباد کا ہے جو حقوق اللہ کے پہلو کو تقویت دیتا ہے. جو شخص نوع انسان کے ساتھ اخلاق سے پیش آتا ہے خدا تعالیٰ اس کے ایمان کو ضائع نہیں کرتا. جب انسان خدا تعالیٰ کی رضا کے لیے ایک کام کرتا ہے اور اپنے ضعیف بھائی کی ہمدردی کرتا ہے تو اس اخلاص سے اس کا ایمان قوی ہو جاتا ہے. مگر یاد رکھنا چاہیے کہ نمائش اور نمود کے لیے جو اخلاق برتے جائیں وہ اخلاق خدا تعالیٰ کے لیے نہیں ہوتے اور ان میں اخلاص کا نہ ہونے کی وجہ سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا. اب فرماتے ہیں, میں نے تذکرۃ الاولیاء میں پڑھا ہے کہ ایک ولی اللہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ بارش ہوئی اور ایک کئی روز تک رہی. ان بارش کے دنوں میں میں نے دیکھا کہ 81 سالہ برس کا بوڑھا آگ پرست جو تھا کوٹھے پر چڑیوں کے لیے دانے ڈال رہا تھا. تو میں نے اس خیال سے کہ کافر کے اعمال حبت ہو جاتے ہیں اس سے کہا کہ کیا تیرے عمل سے تجھے کوئی ثواب ہوگا؟ تو اس بوڑھے نے جواب دیا کہ ہاں ضرور ہوگا. پھر وہی ولی اللہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ جو میں حج پہ گیا تو دیکھا کہ وہی بوڑھا وہاں طواف کر رہا ہے. اس نے مجھے پہچان لیا اور کہا کہ دیکھو ان دانوں کا مجھے ثواب مل گیا یا نہیں, یعنی وہی دانے میرے اسلام تک لانے کا موجب ہو گئے. حدیث میں بھی ذکر آیا ہے کہ ایک صحابی نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ایام جاہلیت میں میں نے بہت خرچ کیا, کیا اس کا ثواب بھی مجھے ہوگا؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اسی صدقہ و خیرات کا ثمرہ تو ہے کہ تو مسلمان ہو گیا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ خدا تعالیٰ کسی کے ادنا فعل اخلاص کو بھی ضائع نہیں کرتا, اور یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ مخلوق کی ہمدردی اور خبرگیری حقوق اللہ کی حفاظت کا باعث ہو جاتی ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ انسانیت کا یہی تقاضا ہے,
اور اسے ہی ہم اعلیٰ اخلاق کا انسان کہہ سکتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کا بے انتہا جذبہ پایا جاتا ہو. اور حضرت اقدس مسیح موعود نے تو اس ہمدردی کے دائرے کو بہت وسیع کر دیا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اس کو صرف مسلمانوں ہی تک محدود نہ کرو بلکہ خدا تعالیٰ کی ساری مخلوق سے ہمدردی کرو. خواہ کوئی ہو جو تم سے برائی کرتا ہے اس کو بھی اگر کبھی تمہاری ہمدردی کی ضرورت ہے تو اس سے بھی ہمدردی کرو. بلکہ اس کا تمہارے ساتھ برائی کرنا تمہاری ہمدردی کا تقاضا کرتا ہے اس سے. اس کی اس برائی کو دیکھ کر تمہارے دل میں تڑپ پیدا ہو, اس کے لیے ہمدردی کا جذبہ پیدا ہو, اور اس ہمدردی کے جذبے کے تحت تم اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرو کہ اے اللہ پتہ نہیں کس وجہ سے اس کو میرے خلاف غصہ اور بغض اور کینہ ہے جس کی آگ میں یہ جل رہا ہے بیچارہ, اس کو اس کی اس تکلیف سے بچا لے اور تسکین قلب عطا فرما, اس کو عقل دے اور سمجھ دے, اور اس کی نسلوں کو بھی ان برائیوں اور ان کی برائیوں کے اثرات سے محفوظ رکھ. جب تم اس طرح دوسرے کے لیے دعا کرو گے اس کی تکلیف کا احساس کر رہے ہو گے تو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تب ہی کہا جا سکتا ہے کہ تم خدا تعالیٰ کے اس حکم پر عمل کر رہے ہو جس پر ایک مومن کو چلنا چاہیے, یعنی ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربیٰ. پہلی بات تو یہ ہے کہ تم ہمیشہ عدل اور انصاف کو مضبوط رکھو کیونکہ یہ نیکی ہے, اور جو تم سے نیکی کرے تم بھی اس کے ساتھ نیکی کرو. اور پھر یاد رکھو کہ مومن کا قدم ایک جگہ کھڑا نہیں ہو جاتا بلکہ آگے بڑھتا ہے, اور جتنا جتنا تم نیکیوں میں ترقی کرو گے اتنا اتنا ایمان میں ترقی کرتے چلے جاؤ گے. آپ فرماتے ہیں کہ پھر دوسرا درجہ یہ ہے کہ تم اس سے بھی بڑھ کر اس سے سلوک کرو, یہ احسان ہے. احسان کا درجہ اگرچہ عدل سے بڑا ہوا ہے اور یہ بڑی بھاری نیکی ہے, لیکن کبھی نہ کبھی ممکن ہے احسان والا اپنا احسان جتلا دے, مگر ان سب سے بڑھ کر ایک درجہ ہے کہ انسان ایسے طور پر نیکی کرے جو محبت ذاتی کے رنگ میں ہو, جس میں احسان نمائی کا بھی کوئی حصہ نہیں ہوتا, جیسے ماں اپنے بچے کی پرورش کرتی ہے. وہ اس پرورش میں کسی اجر اور صلے کی خواستگار نہیں ہوتی بلکہ ایک طبی جوش سے ہوتا ہے جو بچے کے لیے اپنے سارے سکھ اور آرام قربان کر دیتی ہے. فرمایا پس اس طریق پر نیکی ہو کہ اسے طبی مرتبہ تک پہنچایا جاوے, کیونکہ جب کوئی شے ترقی کرتے کرتے اپنے طبی کمال تک پہنچ جاتی ہے اس وقت وہ کامل ہوتی ہے. یاد رکھو کہ خدا تعالیٰ نیکی کو بہت پسند کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کی مخلوق سے ہمدردی کی جاوے. اگر وہ بدی کو پسند کرتا تو بدی کی تاکید کرتا, مگر اللہ تعالیٰ کی شان اس سے پاک ہے. تو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں توجہ دلائی ہے کہ سنو اور یاد رکھو کہ میرے آنے کا مقصد اصل میں یہ ہے کہ ایک ایسی جماعت قائم کروں جو صرف دنیا پر ہی نہ ٹوٹی پڑتی ہو بلکہ اس کو آخرت کی بھی فکر ہو. اس کو یہ بھی فکر ہو کہ ہم نے مرنے کے بعد اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے, اور ہمارے اعمال ایسے ہوں جو کہ خاتمہ بالخیر کی طرف لے جانے والے ہوں, اور جب ہم اللہ کے حضور حاضر ہوں تو خالی ہاتھ نہ ہوں. فرمایا کہ اعمال کو سجانے کے لیے دو باتوں کا خیال رکھو, اگر ان کے مطابق تم نے عمل کر لیے تو پھر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بندوں میں شمار ہو جاؤ گے. اور وہ باتیں کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ ایک تو حقوق اللہ یعنی اللہ کی عبادت کرنا, وحدانیت کا اعلان کرنا, اس کے خوف اور اس کی خشیت اپنی پرتاری رکھنا, اور اس کی رضا کے حصول کی کوشش کرنا. دوسری یہ کہ بندوں کے حقوق ادا کرنا اور معاشرے سے فساد کو ختم کرنا. اس کا بھی آخری نتیجہ یہی نکلے گا کہ تم حقوق اللہ ادا کرنے والے ہوگے, اس طرح اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے ہوگے. اور حقوق اللہ اور حقوق العباد ادا کرنے کے بارے میں تم سنتے بھی ہو جانتے بھی ہو, لیکن پھر بھی عمل کرنے کی اس طرح توفیق نہیں ملتی جس طرح کہ ان کو بجا لانے کا حق ہے. تو فرمایا کہ اس کے تین طریق ہیں. ایک تو یاد رکھو کہ ہر کام کو کرنے کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے, مقاصد حاصل کرنے کے لیے بھی, دنیاوی مقاصد حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. دنیاوی امتحانوں کے لیے بھی ایک لمبا عرصہ تیاری کرتے ہو تو پھر کہیں جا کر کامیاب ہوتے ہو,
اور پھر اگر کسی خاص شعبہ میں جانے کے لیے مطلوبہ نمبر یا گریڈ نہ ملیں تو پھر کوشش ہوتی ہے تاکہ گریڈ امپروو ہو جائیں, بہتر کر سکو. تو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے کے لیے بھی تمہیں کوشش کرنی ہوگی. پھر کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے کا معاملہ ہے, اس لیے صرف تمہاری تدبیروں اور تمہاری کوششوں سے تمہیں وہ مقام حاصل نہیں ہو جائے گا. صرف اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کے رحم کے ساتھ ہی تمہیں یہ معیار حاصل ہو سکتے ہیں, اور اس کے لیے تمہیں خدا تعالیٰ کے آگے جھکنا ہوگا, اس کے حضور گڑگڑانا ہوگا, اس سے دعائیں مانگنی ہوں گی. اور جب تم کوشش کے ساتھ دعاؤں میں بھی لگو گے تو تم ان لوگوں میں شامل ہونے والوں کی طرف قدم اٹھانے والے ہوگے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں. لیکن یاد رکھو کہ یہاں بھی شیطان تمہارے راستے میں روڑے اٹکاتا رہے گا, تمہیں ورگلاتا رہے گا. تو تدبیر اور دعا کے ساتھ یہ بھی کوشش کرو کہ تم صحبت صالحین سے فائدہ اٹھاؤ, ان نیک مجالس اور نیک لوگوں میں بیٹھنے کی کوشش کرو جو تمہیں نیکیوں کی تلقین کرنے والے ہوں اور نیک اعمال بجا لانے والے ہوں. تو اس طرح تم نیکیوں کے معیار قائم کرتے چلے جاؤ گے اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے ہوگے. یہ ارشادات جیسا کہ میں نے پہلے بتایا, جن کا خلاصہ میں نے خود بیان کیا ہے, یہ 1904 میں آپ نے اپنے جلسہ سالانہ میں فرمائے تھے اور بڑے درد سے آپ نے جماعت کو انجام بخیر ہونے کی طرف توجہ دلائی تھی. لیکن ٹھیک ایک سال بعد, جیسا کہ میں پہلے ذکر کیا تھا ضمناً, کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو فرمایا کہ جماعت کو بتا دو کہ نیکیوں پر قائم رہے, اللہ تعالیٰ کے قرب پانے اور انجام بخیر کرنے کے لیے ایک اور ذریعہ بھی ہے جو تمہیں نیکیوں پر قائم رہنے اور اپنے اندر پاک تبدیلیاں پیدا کرنے میں مددگار ہوگا, بلکہ انتہائی اہم نسخہ ہے. اس سے اللہ کے دین کی اشاعت کے بھی سامان بھی پیدا ہو رہے ہوں گے اور حقوق العباد ادا کرنے کے سامان بھی پیدا ہو رہے ہوں گے, اور وہ ہے نظام وصیت. اس کی اہمیت کے بارے میں آپ فرماتے ہیں کہ تمہیں خوشخبری ہو کہ قرب پانے کا میدان خالی ہے, ہر ایک قوم دنیا سے پیار کر رہی ہے, اور وہ بات جس سے خدا راضی ہو اس کی طرف دنیا کو توجہ نہیں. وہ لوگ جو پورے زور سے اس دروازے میں داخل ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے موقع ہے کہ اپنے جوہر دکھلائیں اور خدا سے خاص انعام پائیں. بس آپ نے ہمیں وصیت کا نظام جاری فرماتے ہوئے یہ خوشخبری بھی دی ہے کہ خدا کا قرب پانے کا ایک ذریعہ ہے یہ نظام. اس لیے اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں خدا کی طرف سے خاص انعام ملے تو اس نظام میں شامل ہو جاؤ اور اس دروازے میں داخل ہو جاؤ. ایک جگہ آپ فرماتے ہیں کہ دنیا کے کام نہ تو کبھی کسی نے پورے کیے اور نہ کرے گا. دنیا دار لوگ نہیں سمجھتے کہ ہم کیوں دنیا میں آئے اور کیوں جائیں گے, کون سمجھاوے جبکہ خدا تعالیٰ نے نہ سمجھایا ہو. دنیا کے کام کرنا گناہ نہیں, مگر مومن وہ ہے جو در حقیقت دین کو مقدم سمجھے, اور جس طرح اس ناچیز اور پلید دنیا کی کامیابیوں کے لیے دن رات سوچتا, یہاں تک کہ پلنگ پر لیٹے بھی فکر کرتا ہے اور اس کی ناکامی پر سخت رنج اٹھاتا ہے, ایسا ہی دین کی غمخاری میں بھی مشغول رہے. دنیا سے دل لگانا بڑا دھوکہ ہے, موت کا ذرا اعتبار نہیں. صرف دنیا کو مانے اور نفس کی خواہشات کی پوری کرنے کی طرف توجہ رہتی ہے بعض لوگوں کی, اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی بجا آوری اور دینی معاملات کی فکر کوئی فکر نہیں ہوتی. آپ یہ فرما رہے ہیں انسان بھول جاتا ہے کہ موت کا بھی ایک وقت مقدر ہے, اس لیے انجام بخیر ہونے کی یا اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی طرف کوئی توجہ نہیں رہتی. ایک جگہ آپ نے فرمایا, اور چاہیے کہ تم بھی ہمدردی اور اپنے نفسوں کے پاک کرنے سے روح القدس سے حصہ لو, کہ بجز روح القدس کے حقیقی تقویٰ حاصل نہیں ہو سکتی, اور نفسانی جذبات کو بکلی چھوڑ کر خدا کی رضا کے لیے وہ راہ اختیار کرو جو اس سے زیادہ کوئی راہ تنگ نہ ہو. دنیا کی لذتوں پر فریفتہ مت ہو کہ وہ خدا سے جدا کرتی ہے, اور خدا کے لیے تلخی کی زندگی اختیار کرو کہ وہ درد جس سے خدا راضی ہو اس لذت سے بہتر ہے جس سے خدا ناراض ہو جائے, اور وہ شکست جس سے خدا راضی ہو اس فتح سے بہتر ہے جو موجب غضب الہی ہو. اس محبت کو چھوڑ دو جو خدا کے غضب کے قریب کرے, اگر تم صاف دل ہو کر اس کی طرف آ جاؤ تو ہر ایک راہ میں وہ تمہاری مدد کرے گا.
اور کوئی دشمن تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا خدا کی رضا کو تم کس طرح پا ہی نہیں سکتے جب تک تم اپنی لذات چھوڑ کر اپنی عزت چھوڑ کر اپنا مال چھوڑ کر اپنی جان چھوڑ کر اس کی راہ میں وہ تلخی نہ اٹھاؤ جو موت کا نظارہ تمہارے سامنے پیش کرتی ہے لیکن اگر تم تلخی اٹھا لوگے تو ایک پیارے بچے کی طرح خدا کی گود میں آ جاؤ گے اور تم ان راست بازوں کے وارث کیے جاؤ گے جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں اور ہر ایک نعمت کے دروازے تم پر کھولے جائیں گے لیکن تھوڑے ہیں جو ایسے ہیں خدا نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ تقویٰ ایک ایسا درخت ہے جس کو دل میں لگانا چاہیے وہی پانی جس سے تقویٰ پرورش پاتا ہے وہ تمام باغ کو سیراب کر دیتا ہے تقویٰ ایک ایسی جڑ ہے کہ اگر وہ نہیں تو سب کچھ چھیچ ہے اگر وہ باقی رہے تو سب کچھ باقی ہے انسان کو اس فضولی سے کیا فائدہ جو زبان سے خدا طلبی کا دعویٰ کرتا ہے لیکن قدم صدق نہیں رکھتا دیکھو میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ وہ آدمی ہلاک شدہ ہے جو دین کے ساتھ کچھ دنیا کی ملوانی رکھتا ہے اور اس نفس سے جہنم بہت قریب ہے جس کے تمام ارادے خدا کے لیے نہیں ہیں بلکہ کچھ خدا کے لیے اور کچھ دنیا کے لیے بس اگر تم دنیا کی ایک ذرہ بھی ملونی اپنے اغراض میں رکھتے ہو تو تمہاری تمام عبادتیں ابس ہیں اس صورت میں تم خدا کی پیروی نہیں کرتے بلکہ شیطان کی پیروی کرتے ہو تم ہرگز توقع نہ کرو کہ ایسی حالت میں خدا تمہاری مدد کرے گا بلکہ تم اس حالت میں زمین کے کیڑے ہو اور تھوڑے ہی دنوں میں تک تم اس طرح ہلاک ہو جاؤ گے جس طرح کے کیڑے ہلاک ہوتے ہیں اور تم میں خدا نہیں ہوگا بلکہ تمہیں ہلاک کر کے خدا خوش ہوگا لیکن اگر تم اپنے نفس سے در حقیقت مر جاؤ گے تم خدا میں ظاہر ہو جاؤ گے اور خدا تمہارے ساتھ ہوگا اور وہ گھر بابرکت ہوگا جس میں تم رہتے ہوگے اور ان دیواروں پر خدا کی رحمت نازل ہوگی جو تمہارے گھر کی دیواریں ہیں اور وہ شہر بابرکت ہوگا جہاں ایسا آدمی رہتا ہوگا اگر تمہاری زندگی اور تمہاری موت اور تمہاری ہر ایک حرکت اور تمہاری نرمی اور گرمی محض خدا کے لیے ہو جائے گی اور ہر ایک تلخی اور مصیبت کے وقت تم خدا کا امتحان نہیں کرو گے اور تعلق کو نہیں توڑو گے بلکہ آگے قدم بڑھاؤ گے تو میں سچ کہتا ہوں کہ تم خدا کی ایک خاص قوم ہو جاؤ گے تم بھی انسان ہو جیسا کہ میں انسان ہوں اور وہی میرا خدا تمہارا خدا ہے بس اپنی پاک قوتوں کو ضائع مت کرو اگر تم پورے طور پر خدا کی طرف جھکو گے تو دیکھو میں خدا کے منشا کے موافق تمہیں کہتا ہوں کہ تم خدا کی ایک قوم برگزیدہ ہو جاؤ گے خدا کی عظمت اپنے دلوں میں بٹھاؤ اور اس کی توحید کا اقرار نہ صرف زبان سے بلکہ عملی طور پر کرو تا خدا بھی عملی طور پر اپنا لطف و احسان تم پر ظاہر کرے کینہ وری سے پرہیز کرو اور بنی نو سے سچی ہمدردی کے ساتھ پیش آؤ ہر ایک راہ نیکی کی اختیار کرو نامعلوم کس راہ سے تم قبول ہو تو یہ وصیت کا جب نظام جاری فرمایا اس وقت آپ کا یہ ارشاد ہے ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی آخرت کے مقابلے میں اتنی حیثیت ہے جتنی کہ تم میں سے کوئی اپنی انگلی سمندر میں ڈبوئے پھر وہ اسے نکال کر دیکھے کہ اس کے ساتھ کتنا پانی لگا ہوا ہے تو جب دنیا کی اتنی بھی حیثیت نہیں ہے تو ہمیں کس قدر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ جس چیز کے ہم پیچھے پڑے ہوئے ہیں اس کی تو کوئی حیثیت نہیں اور جو اصل مقصود ہونا چاہیے وہ اس کی طرف توجہ نہیں اور یہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہی ہے جو انجام بخیر کی طرف پھر لے جاتی ہے پھر حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں الوصیت میں کہ خدا نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا ہے کہ میں اپنی جماعت کو اطلاع دوں کہ جو لوگ ایمان لائے ایسا ایمان جو اس کے ساتھ دنیا کی ملونی نہیں اور وہ ایمان نفاق یا بد دلی سے آلودہ نہیں اور وہ ایمان اطاعت کے کسی درجے سے محروم نہیں ایسے لوگ خدا کے پسندیدہ لوگ ہیں اور خدا فرماتا ہے کہ وہی ہیں جن کا قدم صدق کا قدم ہے بس اللہ تعالیٰ کے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کو اس فرمان کے مطابق جو آپ کے ارشادات کو سن کر آپ کی خواہشات کو دیکھ کر اپنے اندر تبدیلی پیدا نہیں کرتا آپ فرماتے ہیں کہ اس میں پھر نفاق پایا جاتا ہے کہتا کچھ ہے اور کرتا کچھ ہے اور اگر کامل اطاعت گزار ہے تو تمام باتوں کو دل سے تسلیم کرنے والا ہے تو وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف صدق سے قدم اٹھانے والا ہے اور اس کی رضا کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے والا ہے پھر اسی رسالے میں آپ نے فرمایا کہ خدا کے ایسے پسندیدہ اور کامل الایمان لوگوں کے بارے میں خدا سے اطلاع پا کر بتایا کہ یہ حقیقت میں بہشتی لوگ ہوں گے
یہ جب آپ نے وصیت کا نظام شروع کیا تو اس وقت 1905 میں آپ نے یہ رسالہ لکھا تھا اور اس کے لکھنے کی وجہ یہ بیان فرمائی تھی کہ خدا تعالیٰ نے مجھے بتایا ہے کہ میرا وقت قریب ہے اور اب ایک تو نظام خلافت کا سلسلہ شروع ہوگا جو میرے بعد میرے کاموں کی تکمیل کرے گا اور دوسرے سلسلے کو چلانے کے لیے ایسے مخلصین جماعت میں پیدا ہوتے رہیں گے جن کا پہلے ذکر آ چکا ہے جو روحانیت کے بھی اعلیٰ معیار تک پہنچنے والے ہوں گے اور مالی قربانیوں کو بھی اعلیٰ معیار تک پہنچانے والے ہوں گے اور ایسی مخلصین جو ہوں گے ان کی اس انفرادیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں بشتی قرار دیا ہے اور اس وجہ سے ان کا علیحدہ قبرستان بھی ہوگا جہاں ان کی تدفین ہوگی اس لیے بشتی مقبرہ کا قیام عمل آیا تھا. بس یہ وہ نظام ہے جو اس زمانے میں خدا تعالیٰ کا قرب پانے کی یقین دہانی کرانے والا نظام ہے. یہ وہ نظام ہے جو دین کی خاطر قربانیاں کرنے والی جماعت کا نظام ہے اور یہ وہ جماعت ہے جو دنیا میں دکھی انسانیت کی خدمت کرتی ہے. بس ہر احمدی کو اس نظام کے تحت ہر احمدی کو ان باتوں کو سننے کے بعد اب غور کریں, دیکھ لیں کہ کس قدر فکر سے اور کوشش سے اس نظام میں شامل ہونا چاہیے. کہ بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ہماری نیکی کے معیار یہاں تک نہیں پہنچے جو ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اس معیار کی شرائط کو پورا کر سکیں, تو وہ سن لیں کہ یہ نظام ایک ایسا انقلابی نظام بھی ہے کہ اگر نیک نیتی سے اس میں شامل ہوا جائے اور شامل ہونے کے بعد جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ اپنے اندر تبدیلی بہتری کی کوشش بھی کی جائے, بہتر تبدیلی پیدا کرنے کی, تو اس نظام کی برکت سے روحانی تبدیلی کی جو کئی سالوں کی مسافت ہے وہ دنوں میں اور دنوں کی گھنٹوں میں طے ہو جائے گی. بس اپنی اصلاح کی خاطر بھی اس نظام میں احمدیوں کو شامل ہونا چاہیے اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے اس میں نظام میں شامل ہونے والوں کی جو دعائیں ہیں ان میں ان سے حصہ لینا چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ اور مجھے ایک جگہ دکھلا دی گئی کہ یہ تیری قبر کی جگہ ہے. جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو وفات کی اطلاع دی بتایا کہ وقت قریب آ رہا ہے, 1905 کی بات ہے, فرمایا کہ مجھے ایک جگہ دکھلا دی گئی کہ یہ تیری قبر کی جگہ ہے. ایک فرشتہ میں نے دیکھا کہ وہ زمین کو ناپ رہا ہے, تب ایک مقام پر اس نے پہنچ کر مجھے کہا کہ یہ تیری قبر کی جگہ ہے. پھر ایک جگہ مجھے ایک قبر دکھلائی گئی کہ وہ چاندی سے زیادہ چمکتی تھی اور اس کی تمام مٹی چاندی کی تھی, تب مجھے کہا گیا کہ یہ تیری قبر ہے. اور ایک جگہ مجھے دکھائی گئی اور اس کا نام بہشتی مقبرہ رکھا گیا اور ظاہر کیا گیا کہ وہ ان برگزیدہ جماعت کے لوگوں کی قبریں ہیں جو بہشتی ہیں. پھر فرماتے ہیں کہ میں دعا کرتا ہوں کہ خدا اس میں برکت دے اور اسی کو بہشتی مقبرہ بنا دے اور یہ اس جماعت کے پاک دل لوگوں کی خوابگاہ ہو جنہوں نے در حقیقت دین کو دنیا پر مقدم کر لیا اور دنیا کی محبت چھوڑ دی اور خدا کے لیے ہو گئے اور پاک تبدیلی اپنے اندر پیدا کر لی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی طرح وفاداری اور صدق کا نمونہ دکھلایا. آمین یا رب العالمین. پھر میں دعا کرتا ہوں کہ اے میرے قادر خدا, اس زمین کو میری جماعت میں سے ان پاک دلوں کی قبریں بنا جو فی الواقعہ تیرے لیے ہو چکے اور دنیا کی اغراض کی ملونی ان کے کاروبار میں نہیں. آمین یا رب العالمین. فرمایا پھر میں تیسری دفعہ دعا کرتا ہوں کہ اے میرے قادر کریم, اے خدا غفور الرحیم, تو صرف ان لوگوں کو اس جگہ قبروں کی جگہ دے
جو تیرے اس فرستادہ پر سچا ایمان رکھتے ہیں اور کوئی نفاق اور غرض نفسانی اور بدزنی اپنے اندر نہیں رکھتے اور جیسا کہ حق ایمان اور اطاعت کا ہے بجا لاتے ہیں اور تیرے لیے اور تیری راہ میں اپنے اور تیرے لیے اور تیری راہ میں اپنے دلوں میں جان فدا کر چکے ہیں جن سے تو راضی ہے اور جن کو تو جانتا ہے کہ وہ کلی تیری محبت میں کھوئے گئے اور تیرے فرستادے سے وفاداری اور پورے ادب اور انشراح ایمان کے ساتھ محبت اور جان فشانی کا تعلق رکھتے ہیں. آمین یا رب العالمین. فرمایا چونکہ قبرستان کے بڑی بھاری بشارتیں مجھے ملی ہیں اور نہ صرف خدا نے یہ فرمایا کہ یہ مقبرہ بھیجتی ہے بلکہ یہ بھی فرمایا کہ انزلا فیہا کل رحمت, یعنی ہر ایک قسم کی رحمت اس قبرستان میں اتاری گئی ہے اور کسی قسم کی رحمت نہیں جو اس قبرستان والوں کو اس سے حصہ نہیں. اس لیے خدا نے میرا دل اپنی وحی خفی سے اس طرح مائل کیا کہ ایسے قبرستان کے لیے ایسی شرائط لگا دیے جائیں کہ وہی لوگ اس میں داخل ہو سکیں جو اپنے صرف اور کامل راست بازی کی وجہ سے ان شرائط کے پابند ہوں. سو وہ تین شرطیں ہیں اور سب کو بجا لانا ہوگا. پہلی شرط یہ ہے کہ ہر ایک شخص جو اس قبرستان میں مدفون ہونا چاہتا ہے وہ اپنی حیثیت کے لحاظ سے ان مصارف کے لیے چندہ داخل کرے, اور یہ چندہ محض انہی لوگوں سے طلب کیا گیا ہے نہ دوسروں سے. اور ایسی آمدنی کا روپیہ جو وقتاً فوقتاً جمع ہوتا رہے گا اللہ ایک کلمہ اسلام اور اشاعت توحید میں جس طرح مناسب سمجھیں خرچ کریں. دوسری شرط یہ ہے کہ تمام جماعت میں سے اس قبرستان میں وہی مدفون ہوگا جو یہ وصیت کرے, جو اس کی موت کے بعد دسواں حصہ اس کے تمام ترکے کا حسب ہدایت اس سلسلے کے اشاعت اسلام اور تبلیغ احکام قرآن میں خرچ ہوگا, اور ہر ایک صادق کامل الایمان کو اختیار ہوگا کہ اپنی وصیت میں اس سے بھی زیادہ لکھ دے لیکن اس سے کم نہیں ہوگا. فرمایا خدا تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ اس سلسلے کو ترقی دے گا, اور اس لیے امید کی جاتی ہے کہ اشاعت اسلام کے لیے ایسے مال بھی بہت اکٹھے ہوں گے, اور ہر ایک امر جو مصالح اشاعت اسلام میں داخل ہے جن کی اب تفصیل کرنا قبل از وقت ہے وہ تمام امور ان اموال سے انجام پذیر ہوں گے. اب زمانہ ایسا آ رہا ہے کہ جب وہ باتیں ظاہر بھی ہونی شروع ہو گئی ہیں جہاں یہ ان باتوں کے علاوہ جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے درج کی ہیں پتہ لگتا ہے کہاں کہاں اور مزید خرچ کیے جا سکتے ہیں, کیونکہ یہ جیسا کہ ہم نے فرمایا متفرق خرچ تو خدمت انسانیت کے لیے بھی یہ خرچ ہو سکتے ہیں اشاعت اسلام کے ساتھ ساتھ. پھر فرمایا یہ مت خیال کرو کہ یہ صرف دور از قیاس باتیں ہیں بلکہ یہ اس قادر کا ارادہ ہے جو زمین و آسمان کا بادشاہ ہے. مجھے اس بات کا غم نہیں کہ یہ اموال جمع کیوں کر ہوں گے اور ایسی جماعت کیوں کر پیدا ہوگی جو ایمانداری کے جوش سے یہ مردانہ کام دکھلائے. تو آپ سے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے یہ توقع رکھی ہے کہ ایسی جماعت پیدا ہوگی اور ضرور پیدا ہوگی جو یہ مردانہ کام دکھائے اور ایک جوش اور جذبے کے ساتھ اس نظام میں شامل ہو اور قربانیوں کی مثالیں قائم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کرنے والی ہوگی. پھر فرمایا کہ تیسری شرط یہ ہے کہ اس قبرستان میں دفن ہونے والا متقی ہو اور محرمات سے پرہیز کرتا اور کوئی شرک اور بدعت کا کام نہ کرتا ہو, وہ سچا اور صاف مسلمان ہو. اور چوتھی شرط ہے جو اصل میں اس کا ضمنی نوٹ ہی ہے کہ ہر ایک سالے جو اس کی کوئی بھی جائیداد نہیں اور کوئی مالی خدمت نہیں کر سکتا اگر یہ ثابت ہو کہ وہ دین کے لیے اپنی زندگی وقت رکھتا تھا اور سالے تھا تو اس قبرستان میں دفن ہو سکتا ہے. اس نظام کو قائم کیے 2005 میں انشاءاللہ تعالی 100 سال ہو جائیں گے, جیسا کہ میں پہلے بتایا تھا کہ 1905 میں یہ آپ نے جاری فرمایا تھا. لیکن جیسا کہ متعدد جگہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام اس نظام وصیت میں شامل ہونے والوں کو خوشخبریاں دے چکے ہیں, جماعت پر حسن ظن آپ نے فرمایا ہے کہ ایسے مومنین ملتے رہیں گے اور ضرور ملتے رہیں گے جو اس طرح اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنی مالی قربانیاں بھی پیش کرنے والے ہوں گے اور روحانیت میں بھی ترقی کرنے والے ہوں گے. لیکن جس رفتار سے جماعت کے افراد کو عہد ماننے والوں کو اس نظام میں شامل ہونا چاہیے تھا نہیں ہو رہے, جس سے مجھے فکر بھی پیدا ہوئی ہے, اور میں نے سوچا کہ آپ کے سامنے اعداد و شمار بھی رکھوں تو آپ بھی پریشان ہو جائیں گے. اور اعداد و شمار یہ ہیں کہ آج 99 سال پورے ہونے کے بعد بھی تقریباً 1905 سے لے کے آج تک 38,000 کے قریب احمدیوں نے صرف وصیت کی ہے, اور اگلے سال ان شاء اللہ تعالیٰ وصیت کے نظام کو قائم ہوئے 100 سال ہو جائیں گے جیسا کہ میں نے کہا. تو میری یہ خواہش ہے اور میں یہ تحریک کرنا چاہتا ہوں
کہ اس آسمانی نظام میں اپنی زندگیوں کو پاک کرنے کے لیے اپنی نسلوں کی زندگیوں کو پاک کرنے کے لیے شامل ہوں آگے آئیں اور کم از کم یہ کم و بیش اندازہ میں نے دیا تھا کم از کم 15,000 اس ایک سال میں نئی وسایا ہو جائیں تاکہ کم از کم 50,000 وسایا تو ایسی ہوں جو 100 سال میں ہم کیسے رہیں گے ہوئیں تو ایسے مومن تو نکلیں گے کہا جا سکے کہ جنہوں نے خدا کے مسیح کی آواز پر لبیک کرتے ہوئے قربانیوں کے اعلیٰ معیار قائم کیے اور پھر ایک یہ بھی میری خواہش ہے کہ انشاءاللہ تعالی بہت سارے لوگوں کی طرف سے تجدیدیں بھی آ رہی ہیں آئی ہیں کہ 2008 میں خلافت کو بھی 100 سال پورے ہو جائیں گے تو اس وقت بھی خلافت کی 100 سالہ بھی جوبلی منانی چاہیے تو بہرحال وہ تو ایک کمیٹی کام کر رہی ہے کیا کرتے ہیں رپورٹس دیں گی تو پتہ لگے گا لیکن میری یہ خواہش ہے کہ 2008 میں جب خلافت احمدیہ قائم ہوئے انشاءاللہ تعالی 100 سال ہو جائیں تو دنیا کے ہر ملک میں ہر جماعت میں جو کمانے والے افراد ہیں چندہ دہند ہیں ان میں سے کم از کم 50% تو ایسے ہوں جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے اس عظیم الشان نظام میں شامل ہو چکے ہوں اور روحانیت کو بڑھانے اور قربانیوں کے اعلیٰ معیار قائم کرنے والے بن چکے ہوں اور یہ بھی جماعت کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے حضور ایک حقیر سا نذرانہ ہوگا جو جماعت خلافت کے 100 سال پورے ہونے پر دے رہی ہوگی شکرانے کے طور پر دے رہی ہوگی اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کر رہی ہوگی اور اس نظام میں شامل ہونے سے یاد رکھیں کہ جیسا کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ ایسے لوگ شامل ہونے چاہیے آپ نے فرمایا کہ انجام بخیر کی فکر کرنے اور عبادات بجا لانے والے جو زمانہ ہے وہ جوانی کا زمانہ ہے جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے اس لیے خدام الحمدیہ اور انصار اللہ کی صفحہ دوم جو ہے اور لینا امال اللہ کو اس میں بڑھ کر حصہ لینا چاہیے بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے کیونکہ 70-75 سال کی عمر کو پہنچ کر جب قبر میں پاؤں لٹکائے ہوئے ہوں تو وصیت تو اس وقت بچا کچھ ہی ہے جو پیش کرنے کے قابل پیش کیا جاتا ہے تو امید ہے کہ احمدی خواتین بھی اور نوجوان بھی اس سلسلے میں بھرپور کوشش کریں گے اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے عورتوں کو خاص طور میں کہہ رہا ہوں کہ اپنے ساتھ ساتھ اپنے خامدوں اور بچوں کو بھی اس عظیم انقلابی نظام میں شامل کرنے کی کوشش کریں گے دنیاوی لحاظ سے بھی اگر اس نظام کی اہمیت کا اندازہ لگانا ہے تو آج سے 60 سال پہلے حضرت مسلم محمود نے ایک تقریر فرمائی جلسے پہ نظام نو کے نام سے وہ چھپی ہوئی کتاب ہے اس کو پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہو کہ آج کل دنیا کے مختلف عزموں اور نظاموں کے جو نعرے لگائے جا رہے ہیں وہ سب کھوکھلے ہیں اور اگر اس زمانے میں کوئی انقلابی نظام ہے جو دنیا کو تسکین کا باعث بن سکتا ہے جو روح کی تسکین کا باعث بن سکتا ہے جو انسانیت کی خدمت کرنے کا دعویٰ حقیقت میں کر سکتا ہے تو وہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کا پیش کردہ نظام وصیت ہی ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس کی نظام کی قدر نہ کرنے والوں کو انذار بھی بہت فرمایا ہے ڈرایا بھی ہے آپ فرماتے ہیں کہ بلا شبہ اس نے ارادہ کیا ہے کہ اس انتظام سے منافق اور مومن میں تمیز کرے اور ہم خود محسوس کرتے ہیں کہ جو لوگ اس الہی انتظام پر اطلاع پا کر بلا توقف اس فکر میں پڑھتے ہیں کہ 10واں حصہ کل جائیداد کا خدا کی راہ میں دیں بلکہ اس سے بھی زیادہ اپنا جوش دکھلاتے ہیں وہ اپنی ایمانداری پر مہر لگاتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ میں اس قدر پر راضی ہو جاؤں کہ وہ کہہ دیں کہ ہم ایمان لائے اور ابھی ان کا ایمان امتحان نہ کیا جائے اور یہ امتحان تو کچھ بھی چیز نہیں صحابہ کا امتحان جانوں کے مطالبہ کیا گیا اور انہوں نے اپنے سر خدا کی راہ میں دیے پھر ایسا گمان کہ کیوں یوں ہی عام اجازت ہر ایک کو نہ دی جائے کہ وہ اس قبرستان میں دفن کیا جائے کس قدر دور از حقیقت ہے اگر یہی روا ہوتا تو خدا تعالیٰ نے ہر ایک زمانہ میں امتحان کی کیوں بنیاد ڈالی
وہ ہر ایک زمانے میں چاہتا ہے چاہتا رہا ہے کہ خبیث اور طیب میں فرق کر کے دکھلا دے, اس لیے اب بھی اس نے ایسا ہی کیا ہے. فرمایا بالآخر یہ بھی یاد رہے کہ بلاؤں کے دن نزدیک ہیں اور ایک سخت زلزلہ جو زمین کو تہ و بالا کر دے گا قریب ہے. پس وہ جو معائنہ عذاب سے پہلے اپنا تارک و دنیا ہونا ثابت کر دیں گے اور نیز یہ بھی ثابت کر دیں گے کہ کس طرح انہوں نے میرے حکم کی تعمیل کی, خدا کے نزدیک حقیقی مومن وہی ہیں اور اس کے دفتر میں سابقین اولین لکھے جائیں گے. اور میں سچ سچ کہتا ہوں کہ وہ زمین قریب ہے کہ ایک منافق جس نے دنیا سے محبت کر کے اس حکم کو ٹال دیا ہے وہ عذاب کے وقت آ مار کر کہے گا کہ کاش میں تمام جائیداد کیا منقولہ اور کیا غیر منقولہ خدا کی راہ میں دیتا اور اس عذاب سے بچ جاتا. یاد رکھو اس عذاب کے معائنہ کے بعد ایمان بے سود ہوگا اور صدقہ خیرات محض ابس. دیکھو میں بہت قریب عذاب کی تمہیں خبر دیتا ہوں, اپنے لیے وہ ذات جلد تر جمع کرو کہ کام آوے. میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ تم سے کوئی مال لوں اور اپنے قبضہ میں کر لوں, بلکہ تم اشاعت دین کے لیے کنجمن کے حوالے اپنا مال کرو گے اور بہشتی زندگی پاؤ گے. بے تیرے ایسے ہیں کہ وہ دنیا سے محبت کر کے میرے حکم کو ٹال دیں گے مگر بہت جلد دنیا سے جدا کیے جائیں گے. تب آخری وقت میں کہیں گے ھذا ما وعد الرحمٰن وصدق المرسلون. بس غور کریں, فکر کریں, اب تو جو سستیاں اور کوتاہیاں ہو چکی ہیں ان پر استغفار کریں اور آگے بڑھیں اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے جلد از جلد اس نظام وصیت میں شامل ہو جائیں اور اپنے آپ کو بھی بچائیں, اپنی نسلوں کو بھی بچائیں اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں سے بھی حصہ پائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. صاحب کی رپورٹ کے مطابق اس وقت تک کیا آج کی جو حاضری آخری, ان کا اندازہ تو بہت زیادہ لگ رہا ہے. 30% مارکی کو بھی سائز بڑھایا گیا ہے, عورتوں کی مارکی کا سائز بھی بڑھا ہے, لوگ بھی باہر کھڑے ہیں, لیکن حاضری گزشتہ سال سے کم ہے. 25,000 کچھ سو ان کی حاضری ہے, پتہ نہیں صحیح گنتی ہے نہیں, بہرحال یہ ان کی حاضری ہے 25,000 سے اوپر. اور کل 75 ملکوں کی نمائندگی اللہ تعالیٰ کے فضل سے جلسے پہ ہوئی ہے. اب دعا کر لیں. آمین.